ओके, लास्ट टाइम हमने सरफेस टेंशन स्टार्ट की थी. सरफेस टेंशन, आगे देखो प्लीज, बात बंद करो, आगे आ जाओ, सबसे आगे आ जाओ. देखो सरफेस टेंशन, बात बंद करो प्लीज. सरफेस टेंशन के अंदर मैंने बताया था सबसे इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट जो है वो सरफेस एनर्जी का है, और कंपटीशन में अगर क्वेश्चन आया तो वो पक्का सरफेस एनर्जी का ही आएगा. मैं लास्ट टाइम के जो 10 मिनट से जो 10 मिनट हमने काम किया था, मैं एक बार फिर से उसको रिवाइज करवाना चाहता हूँ कि ये दो फ्री सर्फेसिस का एग्जैक्टली मतलब क्या होता है. जो हमने लास्ट टाइम कॉन्सेप्ट किया था उसको रिवाइज करवा के टाइप ऑफ न्यूमेरिकल्स कौन से आते हैं इसमें, फिर हम न्यूमेरिकल्स ट्राई करेंगे. ठीक, तो अभी मैं स्टार्ट करता हूँ. हमने लास्ट टाइम एक एक्सपेरिमेंट किया था. सबसे पहले डेफिनेशन आई थी सरफेस एनर्जी की. सरफेस एनर्जी से भी पहले एक डेफिनेशन थी सरफेस टेंशन की. सरफेस टेंशन का फॉर्मूला क्या होता है? फोर्स पर यूनिट लेंथ. फोर्स पर यूनिट लेंथ, ये हमने किया था. एंड नेक्स्ट जो हमने कॉन्सेप्ट किया था वो सरफेस एनर्जी का था. सरफेस एनर्जी का मतलब है कि वर्क, दिस इज इक्वल टू वर्क डन इन इंक्रीजिंग सरफेस एरिया डिवाइडेड बाय इंक्रीज इन सरफेस एरिया. आगे देखो प्लीज, डेफिनेशन थी दिस इज अमाउंट ऑफ वर्क डन इन इंक्रीजिंग द सरफेस एरिया अपॉन इंक्रीज इन सरफेस एरिया, और दिस इज इक्वल टू अमाउंट ऑफ वर्क डन इन डिक्रीजिंग द सरफेस एरिया डिवाइडेड बाय डिक्रीज इन सरफेस एरिया. ये हमने लास्ट टाइम किया था. पहला क्वेश्चन क्या था कि वर्क डन किसने किया? सरफेस एनर्जी को तो बाद में स्टडी करेंगे, पहले एक चीज को ध्यान से देखते हैं कि जब मैं बोल रहा हूं कि वर्क डन, तो वर्क डन किसने किया वर्क डन, और किस चीज का वर्क डन किया, किस चीज का किया वो तो आपको शायद समझ आ रहा है, बिकॉज हम इसमें क्या डिस्कस कर रहे हैं, वर्क डन इन इंक्रीजिंग द सरफेस एरिया. तो इसमें सिर्फ दो ही क्वेश्चंस आपके माइंड में आ रहे होंगे, या रादर तीन क्वेश्चंस आ रहे होंगे. एक, सरफेस एनर्जी एग्जैक्टली है क्या? दूसरा, वर्क डन किसने किया? तीसरा, एरिया अगर इंक्रीज या डिक्रीज हुआ तो किसका हुआ? ठीक, एक एक करके करते हैं. पहले वर्क डन की बात करते हैं. वर्क डन के केस में हमने एक एक्सपेरिमेंट किया था. ये आपके सामने एक फिक्स्ड फ्रेम है, ये मूव नहीं कर सकता, स्टेशनरी है. इसके ऊपर आपने एक रॉड ली, ये रॉड की लेंथ थी एल. आपने क्या किया, इस पूरे, और ये रॉड मूव कर सकती है, ये जो रॉड है ये मूव कर सकती है आगे पीछे, और फ्रिक्शन इसमें है नहीं, फ्रिक्शन लेस है, आराम से मूव कर सकती है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं. यहां तक क्लियर है? ठीक, तो मैंने क्या किया मैंने क्या किया, इसके अंदर सोप का सॉल्यूशन, सोप के सॉल्यूशन में इस पूरे फ्रेम को मैंने डिप करके बाहर निकाल लिया. इट मींस कि जो पूरा फ्रेम है इसके अंदर क्या आ गया, सोप का सॉल्यूशन, सोप सॉल्यूशन आ गया, सोप की फिल्म आ गई. और अगर आप इसको टच करोगे जोर की तो ये सोप सॉल्यूशन जो बबल है वो फट जाएगा. मैंने इसको खराब नहीं करना, बिल्कुल बिल्कुल इक्विलिब्रियम में सब कुछ हो रहा है, कोई हवा नहीं चल रही, कोई इसको टच नहीं करेगा, बिल्कुल सब कुछ स्टेशनरी है, सब कुछ सही है. तो ये सोप की फिल्म आ गई. सोप की फिल्म के अंदर क्या जाएगी, सरफेस टेंशन. हमने लास्ट टाइम डिस्कस किया था सरफेस टेंशन एक प्रॉपर्टी है लिक्विड की, जिससे लिक्विड अपने सरफेस एरिया को क्या करेगा, मिनिमाइज करेगा, कम करेगा. तो वही किया लिक्विड ने. तो लिक्विड ने इस रॉड को अपनी तरफ अट्रैक्ट करना स्टार्ट कर दिया, क्योंकि अब इसने एरिया मिनिमाइज करना है. किया तो इसको भी, पर ये चीजें मूव नहीं कर सकती, तीन साइड, एक साइड मूव कर सकती है, और वो मूव कर गई. यहां तक क्लियर है? मूव कर गई तो रॉड आपकी जहां पर है उससे थोड़ी सी इनसाइड आ गई, और कितनी इनसाइड आ गई, सपोज बाय अ डिस्टेंस ऑफ, ठीक है यहां तक. तो किसने, इस केस में क्योंकि रॉड अगर लेफ्ट साइड चली गई, इसका मतलब फोर्स इसी ने तो अप्लाई की, और किसने अप्लाई की, सरफेस टेंशन ने, मॉलिक्यूल्स ने अप्लाई की. ठीक, तो अगर मॉलिक्यूल्स ने फोर्स अप्लाई की, डिस्प्लेसमेंट एक्स हो गई, तो मॉलिक्यूल्स ने या सरफेस टेंशन ने कितना वर्क डन किया, एफ इनटू एक्स. तो ये वर्क डन किसने किया, सरफेस टेंशन ने किया. तो पहली चीज का आंसर मिल गया कि वर्क डन कौन करेगा, वर्क डन सरफेस टेंशन की फोर्स करेगी. पॉइंट नंबर वन इज क्लियर. और क्या करेगी,
ایریا کو کم کر دے گی, اس کیس میں ڈیکریز کرے گی. ٹھیک ہے یہاں تک یہ چیز کلیئر ہے؟ اور اگر میں الٹا کروں کہ اس راڈ کو میں الٹا کھینچ کے یہاں لے آؤں, کیونکہ سرفیس ٹینشن کی فورس تو ایریا کو کم کر رہی ہے اور میں کیا کر رہا ہوں, اس ایریا کو بڑھا رہا ہوں. ٹھیک, تو اگر میں ایریا کو بڑھاؤں تو مجھے بھی کیا کرنا پڑے گا, ورک ڈن. لیکن میں ورک ڈن کیا کروں گا, انکریزنگ دی سرفیس ایریا, سرفیس ایریا انکریز کرنے میں. تو میں نے دو ڈیفینیشن لکھی تھی, ایک ورک ڈن انکریزنگ دی سرفیس ایریا اور دوسرا ورک ڈن ڈیکریزنگ دی سرفیس ایریا. اگر تو ورڈ ڈیکریزنگ آ گیا تو ورک ڈن کس نے کیا, سرفیس ٹینشن نے, اور اگر انکریزنگ آ گیا تو ورک ڈن کس نے کیا, ایکسٹرنل فورس نے کیا, میں نے کیا. ٹھیک, لیکوڈ کے مالیکیولس کبھی ایکسپینڈ تو ہوں گے نہیں اپنے آپ, سرفیس ٹینشن کی پراپرٹی لیکوڈ کے مالیکیولس کو کیا کرے گی, ہمیشہ مینیمائز کرے گی, ایریا کو ایکسپینڈ نہیں کر سکتی. یہاں تک کلیئر ہے؟ تو یہ ایک پہلا آنسر مل گیا کہ ورک ڈن کون کون کرے گا, کس کس کیس میں کون کون سے ورک ڈن ہو سکتے ہیں. دوسرا آنسر دیکھتے ہیں, دوسرے کیس میں کیا تھا کہ ورک ڈن سپوز ان ڈیکریزنگ دی سرفیس ایریا اپون ڈیکریز ان سرفیس ایریا, اس کو ہم کیا بولتے تھے ریشیو کو, سرفیس انرجی. ورک ڈن کتنا ہوا, ایف انٹو ایکس ہوا, ایریا کتنا ڈیکریز ہوا, یہ لینتھ ایل ہے اور یہ ڈسٹینس ایکس ہے, تو اس کا ایریا کتنا ہو گیا, ایل انٹو ایکس ہو گیا. ٹھیک ہو گیا, لیکن ایکچوئل میں کانسیپٹ تھوڑا سا کچھ اور ہے. ایکچوئل میں کانسیپٹ کیا ہے کہ میں نے اس کو ایسے امیجن کروایا تھا کہ سپوز ایک سوپ کی فلم ہے, میرا ہاتھ سوپ کی فلم ہے, امیجن کرو یہ سوپ کی فلم اپنے ایریا کو مینیمائز کر رہی ہے, یہ سوپ کی فلم بڑی ہے, راڈ کو کھینچے گی, اپنے ایریا کو مینیمائز کر رہی ہے, لیٹس سے مینیمائز کر رہی ہے تو راڈ پاس آ رہی ہے. تو میں نے اس کو ایسے سمجھایا تھا کہ سرفیس ٹینشن کی پراپرٹی واٹر اور ایئر کے انٹرفیس پہ ہوتی ہے, ہم نے ڈسکس کیا, جہاں پانی اور ہوا ہے اس کے سرفیس کے اوپر ہی فورس لگے گی, سرفیس ٹینشن کی آگے پیچھے نہیں لگے گی, اندر نہیں لگتی, لیکوڈ کے اندر جا کے کوئی سرفیس ٹینشن نہیں, کیونکہ لیکوڈ کے اندر جا کے نیٹ فورس آن مالیکیول از زیرو. لیکن یہاں پر میں ایئر کا مالیکیول ہوں, میں اس کو کھینچوں گا, پانی کا مالیکیول کھینچے گا, پانی کا مالیکیول جیت جائے گا, میں ہار جاؤں گا, تو یہ انورٹ چلا جائے گا. تو نیٹ فورس اس کا مطلب ہے اس کی انورٹ, یہی ریزن ہے سرفیس ٹینشن کا. تو سوپ کی فلم ہے, میرے ہاتھ سوپ کی فلم ہے, میں نے بتایا, سوچو یہ پورا روم, روم نہیں ہے, میں نے اس کے امیجن کروایا تھا, یہ میرا ہاتھ ہے پورے کا پورا, مطلب اتنا موٹا جو ہے, بہت مائکروسکوپ کے لیول میں دیکھ رہے ہو. تو اس میں مالیکیولز ہی مالیکیولز, مالیکیولز ہی مالیکیولز ہیں. ٹھیک ہے, سوپ کی فلم بہت تھن ہوتی ہے, پر اگر آپ اندر جاؤ گے تو اس میں لاکھوں مالیکیول دکھے گا آپ کو. ٹھیک, تو وہ مالیکیولز کیا ہیں, وہ آپ سب مالیکیولز ہو سوپ کی فلم میں. یہ آخری مالیکیول ہے اس طرف سے, اس کے بعد ایئر ہے, اس کے بعد ایئر ہے, اور آپ پانی کے مالیکیول ہو, آپ پانی, آپ بھی, آپ بھی, لیکن جو آخری لائن ہے وہ اس ایئر کے کانٹیکٹ میں ہے. تو میرا ہاتھ دو طرف سے ایئر کے کانٹیکٹ میں, اس طرف سے بھی اور اس طرف سے بھی. تو یہ والے مالیکیول میرے ہاتھ کا یہ والا پورشن ہے, اور وہ والے مالیکیول میرے ہاتھ کا یہ والا پورشن ہے, اور بیچ کے مالیکیول میرے ہاتھ کے اندر ہے, میں دکھا نہیں سکتا اس کو. یہاں تک کلیئر ہے؟ تو ہم نے کیا ڈسکس کیا تھا, اور یہ دیوار دیوار نہیں ہے, دیوار ایک راڈ ہے, ہم سب نے مل کے اس راڈ کو اپنی طرف کھینچنا ہے, یہ امیجن کیا ہم نے, اور یہ تین دیواریں, یہ تین اینڈز, یہ تین دیواریں موو نہیں کر سکتی, موو صرف یہ دیوار کرے گی, یہ راڈ کرے گی. تو ہم نے ڈسکس کیا کہ اگر میں اس مالیکیول کی بات کروں, اس مالیکیول کو ایئر کھینچ رہی ہے, آپ سب پانی کے پارٹیکل کھینچ رہے ہو, آپ جیت جاؤ گے, آپ اس کو اندر کی طرف کھینچو گے, جب یہ اندر کی طرف جائے گا, یہ اندر کی طرف جائے گا, یہ اندر کی طرف جائے گا, تو یہ سب راڈ کو اندر کی طرف کھینچ دیں گے. راڈ کیوں آ رہی ہے, کیونکہ یہ سب انسائڈ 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 موو کر رہے ہیں, کانٹریکٹ ہو رہے ہیں, ایریا کو مینیمائز کر رہے ہیں, تو اس وجہ سے یہ سب راڈ کو کھینچیں گے. لیکن اگر میں اس مالیکیول کی بات کروں جو یہاں بیٹھا ہے, یہ کچھ نہیں کر رہا, کیوں, کیونکہ یہ ایئر کے کانٹیکٹ میں نہیں, اس کو پانی کا مالیکیول کھینچ رہا ہے, پانی پانی کا, اور پانی کا نیٹ فورس اس کے اوپر. تو آپ سب بیٹھے ہو آرام سے, آرام سے بیٹھو. ایسی آخری مالیکیولز کی بات کریں, جو آخری مالیکیولز ہیں وہ بھی ایئر کے کانٹیکٹ میں, آپ سب اندر والے مالیکیولز آخری والوں کو کھینچو گے, آخری والوں کو کھینچو گے تو راڈ اپنے آپ اس طرف سے بھی کھینچ جائے گی. تو سرفیس ٹینشن ایک تو اس لیول پہ ہے, یہاں پر نہیں, یہاں پر نہیں, یہاں پر نہیں, اور سرفیس ٹینشن دوسری اس پوائنٹ پر ہے. کلیئر ہے یہاں تک؟ تو سرفیس ٹینشن دو سرفیسز پہ ایکٹ ہو رہی ہے, سوپ کے سولوشن کے اس طرف اور سوپ کے سولوشن کے
اس طرف. تو ہم کیا بولتے ہیں اس کوشچن میں کہ ہمارے پاس کتنی فری سرفیسز ہیں؟ دو. فری سرفیس وہ ہوتی ہے پانی کی سرفیس جو ایئر کے کانٹیکٹ میں ہوتی ہے. تو ایئر کے کانٹیکٹ میں یہ سرفیس بھی ہے, ایئر کے کانٹیکٹ میں اس کے پچھلی سرفیس بھی ہے. تو کتنی سرفیسز ایئر کے کانٹیکٹ میں؟ دو. کتنی سرفیس ٹینشنز لگ رہی ہیں؟ دو. سرفیس دو ہیں تو سرفیس ٹینشنز بھی دو ہیں. ٹھیک ہے یہاں تک؟ تو اسی لیے جو ورک ڈن ہے, جو ہم نے ایف انٹو ایکس لکھا, میں ایف کو لکھ سکتا ہوں ٹی انٹو لینتھ. ٹی انٹو ایل, سرفیس ٹینشن واز فورس اپون لینتھ, سرفیس ٹینشن واز فورس اپون لینتھ, فورس از سرفیس ٹینشن انٹو لینتھ. تو میں نے ٹی کی جگہ ایف کی جگہ کیا لکھ لیا؟ ایف کی جگہ لکھا ٹی انٹو ایل انٹو ایکس ڈیوائڈیڈ بائی ایل انٹو ایکس. لیکن ابھی ابھی ہم نے ڈسکس کیا کہ سرفیس ٹینشن اس کوشچن میں ایک نہیں ہوگی, سرفیس ٹینشن اس میں دو ہوں گی. تو اس کو ٹو سے ملٹیپلائی کر دیا. تو ورک ڈن یعنی کہ یہ مالیکیولز بھی کر رہے ہیں ورک ڈن, وہ مالیکیولز بھی کر رہے ہیں, تو ڈبل ورک ڈن ہو رہا ہے. اس لیے کس سے ملٹیپلائی کیا؟ ٹو سے. اور ایریا دیکھو, یہ مالیکیولز کہتے ہیں کہ ہم نے کتنا ایریا چینج کیا؟ ایل انٹو روڈ, اگر یہ دیوار یہاں سے یہاں جاتی ہے, ایکس ایل انٹو ایکس. ایسی ایل انٹو ایکس, وہاں پر بھی ایریا چینج ہو گیا, دونوں طرف سے ہو گیا. تو اس لیے ایریا کے آگے بھی کیا لگے گا یہاں پر؟ ٹو. پوائنٹ کلیئر ہے یہاں پر؟ تو دونوں میں ٹو ٹو کیوں لگ رہا ہے؟ کیونکہ ورک ڈن بھی ٹوائس ہے اور ایریا انکریز بھی ٹوائس ہے. تو یہاں سے ٹو ٹو ایل ایل یہ سب کینسل, آنسر کیا گیا؟ ٹی. تو ان دی اینڈ ہم نے ایک چیز کی, سرفیس انرجی از نیومیریکلی اکول ٹو سرفیس ٹینشن. یہاں تک کلیئر ہے؟ سرفیس انرجی اور سرفیس ٹینشن میں کوئی فرق نہیں. اینی ڈاؤٹ؟ ٹھیک ہے نا یہاں تک؟ آگے اس کی اپلیکیشن میں میں نے آپ کو ایک کوشچن کروایا تھا, میں پھر سے ایک بار ان کوشچنز کو ریوائز کرواتا ہوں کیونکہ ان دی اینڈ کمپٹیشن میں یہی کوشچنز آئیں گے. تو اس کے اوپر پھر ہم ٹرائی کرتے ہیں کوشچن نیومیریکلز. کوشچن آئے گا کہ جیسے میں نے اپنے ماؤتھ سے منہ سے ببل کو پھلایا, جب ببل نہیں پھولا تھا تو ریڈیس کیا تھا؟ زیرو. ببل بنا دیا, ببل بنایا آف ریڈیس آر سپوز, تو ببل کا ایریا پہلے کیا تھا؟ زیرو, اور پھر بعد میں کتنا ہو گیا؟ فور پائے آر اسکوائر. تو انکریز ان ایریا کیا ہوا؟ انکریز ان ایریا از اکول ٹو فور پائے آر اسکوائر. ٹھیک ہو گیا انکریز ان ایریا. تو کوشچن آئے گا, اور یہ جو ببل ہے اس کی سرفیس ٹینشن ٹی آپ کو کوشچن میں گیون ہوگی, کوئی پرابلم نہیں ہے. تو سرفیس انرجی کا فارمولا کیا ہوتا ہے؟ ورک ڈن انکریزنگ دی ایریا ڈیوائڈیڈ بائی انکریز ان ایریا. تو اس کیس میں کیا ہوگا؟ ورک ڈن از اکول ٹو سرفیس انرجی, سرفیس ٹینشن ایک ہی بات ہے, از اکول ٹو ٹی انٹو انکریز ان ایریا, یا پھر ٹی انٹو انکریز ان ایریا کتنا ہے؟ فور پائے آر اسکوائر. تو یعنی کہ میرے کو کتنا ورک ڈن کرنا پڑا؟ ٹی انٹو فور پائے آر اسکوائر. سوچو تین لیکوڈز ہیں, اے لیکوڈ, بی لیکوڈ, سی لیکوڈ, تینوں کو مجھے پھلانا ہے اپنے منہ سے, تو میں اپنے منہ سے ورک ڈن کروں گا. تو کتنا ورک ڈن کروں گا وہ ڈیپینڈ کرے گا ان کی سرفیس ٹینشن پہ. ایریا تو سب کا سیم رکھنا ہے مان لو میں نے, لیکن ورک ڈن تینوں کیسز میں ڈفرینٹ ہوگا, کیونکہ ہو سکتا ہے تینوں لیکوڈز کا سرفیس ٹینشن ڈفرینٹ. پوائنٹ سب کو سمجھ آ رہا ہے؟ تو اس کیس میں یہ ایگزامپل ہے آپ کے سرفیس ٹینشن کا. ٹھیک ہے یہاں تک؟ پھر دوسرے ٹائپ کا نیومیریکل جو ہم نے کیا تھا وہ کیا کیا تھا کہ ڈراپلیٹس کے کوشچن تو پکا آئیں گے, 100% آئیں گے, کہ آپ کے پاس کچھ ڈراپس گیون ہوں گے. جیسے مان لو آٹھ ڈراپس ہیں, ایٹ ڈراپس ہیں, ایٹ ڈراپس کمبائن ہو کے بڑا ڈراپ بن گیا. یہ جو ایٹ ڈراپس ہیں ان کا آر ریڈیس آپ کو گیون ہے. تو سب سے پہلے جب ڈراپ کمبائن ہو گئے تو 8 انٹو 4 بائی 3 انٹو پائی انٹو اسمال آر کیوب از اکول ٹو 4 بائی 3 انٹو پائی انٹو کیپٹل آر کیوب. تو یہاں سے مجھے ایک چیز پتا ہے, اسمال آر گیون ہے تو کیپٹل آر کین بی کیلکولیٹ. تو کیپٹل آر آ گیا. یہاں تک کلیئر ہے؟ تو بڑا ریڈیس آ گیا. کوشچن آئے گا کہ سپوز کرو چھوٹے چھوٹے ڈراپ مل کے بڑا ڈراپ انہوں نے بنا لیا. تو ایک چیز یاد رکھنا, چھوٹے ڈراپس کو اکٹھا اگر آپ رکھو گے نا ٹیبل پہ کہ مل جائیں, بڑا ڈراپ اپنے آپ بن جائے گا. پانی ہمیشہ ملنے کی کوشش کرتا ہے, لیکن بڑا ڈراپ اگر پڑا ہوا ہے اس کو آپ نے کیا کرنا ہے؟ توڑنا ہے. تو آپ کو ہاتھ سے کیا کرنا پڑے گا؟ ورک ڈن. مارو گے زور کی ورک ڈن کرو گے تو وہ ٹوٹے گا, چیٹے گریں گے, ڈراپس بنیں گے. آپ نے ورک ڈن کیا, یہ چیز کلیئر ہے؟ تو اس مینس کہ اگر چھوٹے ڈراپس بڑا ڈراپ میں بنیں گے میرے کو کچھ نہیں کرنا, بس ان کو کانٹیکٹ میں لے آنا ہے, اپنے آپ بڑا ڈراپ بن گیا. اور ایسے کیس میں ورک ڈن کرنا نہیں پڑتا, ورک ڈن یا پھر انرجی
ریلیز ہوتی ہے. دیکھو دو ہی پروسیس ہوتے ہیں, یا تو انرجی ہمیں دینی پڑے گی یا انرجی ریلیز ہوگی. ریورسیبل پروسیس کچھ ایسے ہی ہوتا ہے. اگر تو ڈراپ کو توڑنا ہے تو مان لو میں نے 10 جول کی انرجی دی تاکہ بڑا ڈراپ چھوٹے ڈراپس پہ ٹوٹ جائے. ٹھیک, الٹا بھی ٹرو ہے. اگر چھوٹے ڈراپس مل جائیں بڑا ڈراپ بن جائے تو اس کیس میں 10 جول کی انرجی ریلیز ہوگی. ٹھیک ہے یہاں تک؟ تو کوشچن دو ہی ٹائپس میں آئیں گے, یا تو آئے گا فائنڈ دی انرجی ریلیزڈ. انرجی ریلیز ورڈ تب آئے گا جب ڈراپس ملیں گے, یا پھر کوشچن آئے گا فائنڈ دی اماؤنٹ آف ورک ڈن. ورک ڈن کا کوشچن تب آئے گا جب ڈراپ کو آپ توڑو گے. تو پہلا کیس ہے کہ مان لو آپ نے ڈراپس کو ملایا, بڑا ڈراپ بنا. میتھس کا کانسیپٹ کے اکارڈنگلی ان 8 ڈراپس کا ایریا کیا ہوگا؟ ایریا 8 × 4π, یہ نا بڑے ڈراپ کا ایریا 4π, یہ نا ٹھیک. اور یہ میتھس کا کانسیپٹ ہے, 8 ڈراپس کا ایریا از آلویز گریٹر دین 1 ڈراپ کا ایریا. اگر ڈراپس مل جاتے ہیں نا اور بڑا ڈراپ بنتا ہے تو چھوٹے چھوٹے ڈراپس کا سرفیس ایریا ہمیشہ زیادہ ہوتا ہے ایز کمپیئر ٹو بڑے ڈراپ کا ایریا. ہاں والیوم دونوں کا کیا رہتا ہے؟ والیوم میں کوئی چینج نہیں ہوتا. ٹھیک ہے یہاں تک یاد رہے گا؟ تو اس کا مطلب کہ جب ڈراپس ملتے ہیں تو ایریا انکریز ہوا کہ ایریا ڈیکریز ہوا؟ ڈیکریز ہوا, ایریا ڈیکریز ہوا. تو میں کتنا ایریا ڈیکریز ہوا جتنا میں نے لکھا, یہی ایریا ڈیکریز ہوا. ٹھیک ہے یہاں تک؟ اور یہ اسمال آر نہیں, یہ اچھا کیپٹل آر ہی تھا, کیپٹل آر اسکوائر. کتنا ایریا ڈیکریز ہوا؟ تو کوشچن آئے گا گیون سرفیس ٹینشن آف واٹر, پانی کی سرفیس ٹینشن وہ گیون ہوگی, کہے گا بتاؤ کتنی انرجی ریلیز ہوئی تھی اس پروسیس میں جب 8 ڈراپس 1 ڈراپ بنا تھا. تو آپ کیا کرو گے, انرجی ورک ڈن یا انرجی ایک ہی بات ہے, انرجی ریلیزڈ, انرجی ریلیزڈ ڈیوائڈیڈ بائی واٹ, ڈیکریز ان ایریا. انرجی کب ریلیز ہوتی ہے؟ جب ایریا کیا ہوتا ہے, ڈیکریز ہوتا ہے. تو اس کیس میں انرجی ریلیزڈ کی ویلیو کیا جائے گی یہاں سے, ٹی انٹو ڈیکریز ان ایریا, جو کہ کتنا تھا, 8 × 4π اسمال آر اسکوائر مائنس 4π کیپٹل آر اسکوائر. یہ انرجی ریلیز ہو گئی. پھر آگے کئی بار کوشچن پوچھ لیتا ہے اتنی انرجی ریلیز ہوئی کس کو ملی, بڑے ڈراپ کو ملی, کیونکہ جب ڈراپس ملے ایک بڑا ڈراپ بنا, بڑا ڈراپ بنا اس کو یہ انرجی ملی, اس کو یہ انرجی ملی. لیٹ سے اس نے موو کرنا شروع کر دیا, اس انرجی سے اسے چلنا شروع کر دیا. تو جب وہ چلا اس کی ویلوسٹی کیا ہے, تو آپ نے کچھ نہیں کرنا, دس انرجی جو بھی آنسر آیا اس کو 1/2 × ماس آف بڑا ڈراپ انٹو ویلوسٹی آف بڑے ڈراپ اسکوائر سے اکویٹ کر دو. یہ انرجی لیٹ سے کس فارم میں آ گئی, ان دی فارم آف کائنیٹک انرجی. یہاں سے سالو کر کے وی کین بی کیلکولیٹ. وہ بات کی بات ہے انرجی سے کیا کرنا ہے, بٹ کانسیپٹ کلیئر ہے کہ انرجی کیسے ریلیز کروانی ہے. سمجھ آ رہا ہے یہاں تک شبھم؟ شبھم سمجھ آ رہا ہے؟ اور الٹا بھی ٹرو ہے کیا, اگر بڑا ڈراپ ہے, کیپٹل آر ریڈیس گیون ہے, 8 چھوٹے ڈراپس بنا دیے میں نے, آپ کو اس کا ریڈیس گیون ہوگا, آپ کو اس کا ریڈیس نکالنا پڑے گا. کیسے نکالو گے ایگزیکٹلی؟ سیم طریقہ ہے, ان کا والیوم اکویٹ کر لو. والیوم اکویٹ کرو گے تو آپ کے پاس کیا ویلیو آئے گی, یہ ویلیو آئے گی, فرام دس آر کین بی کیلکولیٹ. آ گیا ریڈیس. فرق یہ ہے کہ آپ کو کوشچن میں پوچھا جائے گا کہ اگر توڑنا ہے ڈراپ کو تو آپ کو کیا کرنا پڑے گا, ورک, آپ نے کتنا ورک ڈن کیا وہ نکالنا ہے. سرفیس ٹینشن آپ کو پتا ہوگی, سرفیس ٹینشن یا سرفیس انرجی ایک ہی بات ہے. سرفیس انرجی کیا ہوتی ہے, ورک ڈن اپون, یہاں پر کیا لکھیں گے, انکریز ان سرفیس ایریا. انکریز کیوں؟ کیونکہ بڑے ڈراپ کا سرفیس ایریا چھوٹا ہوتا ہے اور چھوٹے چھوٹے ڈراپس کا سرفیس ایریا زیادہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے یہاں تک؟ کوئی ڈاؤٹ اس میں؟ تو اس کیس میں انکریز ان سرفیس ایریا جہاں لکھا ہوا ہے وہاں پر پہلے اب نیا سرفیس ایریا کتنا ہے, 8 × 4π اسمال آر اسکوائر, اور پہلے کتنا تھا, 4π کیپٹل آر اسکوائر. ایریا چینج تو اتنا ہی ہوگا, اس سے کوئی فرق پڑتا نہیں, بس ورڈ یا تو ڈیکریز آ جائے گا یا ورڈ انکریز آ جائے گا. فرام دس ورک ڈن کین بی کیلکولیٹڈ. یہاں تک کلیئر ہے؟ سمجھ آ گیا نا یہاں تک؟ اب کریں اس کے نیومیریکلز, کیسے کوشچنز آتے ہیں پیپر میں. ٹھیک ہے, کھولو نیومیریکل اسائنمنٹ, دیکھو. Can I start?
क्वेश्चन हो गया? यही करो, अब सेकंड ही करो पहले, अभी अभी की है। क्वेश्चन नंबर टू देखो, लिक्विड ड्रॉप ऑफ डायमीटर कैपिटल डी ब्रेक्स अप टू 27 टाइनी ड्रॉप्स, फाइंड चेंज इन एनर्जी। देखो एक लिक्विड ड्रॉप है, कैपिटल डी डायमीटर है, आगे देखो प्लीज, इसको छोटे छोटे ड्रॉप्स में मैंने तोड़ लिया, और कितने ड्रॉप्स में तोड़ लिया, 27 ड्रॉप्स में तोड़ लिया। लेट से इसका डायमीटर छोटा डी है, ठीक, तो बड़ा डी और छोटे डी में रिलेशन क्या बनेगा, 4/3 इंटू पाई इंटू इसका रेडियस क्या होगा, कैपिटल डी बाई टू का क्यूब इज 27 टाइम्स 4/3 पाई इंटू आर का क्यूब, आर की जगह स्मॉल डी बाई टू, ठीक है ना, यहां तक रेडियस की जगह डी बाई टू पुट कर लिया मैंने, तो यहां से सब कुछ कैंसिल हो जाएगा, और यहां से कैपिटल डी इज इक्वल टू 3 इंटू स्मॉल डी, या स्मॉल डी इज इक्वल टू कैपिटल डी डिवाइडेड बाई 3, ठीक है यहां तक। तो मेरे पास छोटे ड्रॉप्स का क्या आ गया, डायमीटर आ गया, क्योंकि मेरे को क्वेश्चन में कैपिटल डी गिवन है, तो मेरा फाइनल आंसर भी कैपिटल डी की फॉर्म में ही आना चाहिए, यहां तक क्लियर है। तो इस केस में मैंने क्या निकाल लिया, छोटा छोटे ड्रॉप का डायमीटर निकाल दिया सॉल्व करके, यहां तक क्लियर है, कोई डाउट इसमें, ठीक। नेक्स्ट देखो, अब क्या पूछा क्वेश्चन में, फाइंड दी वर्क डन चेंज इन एनर्जी, ठीक है ना, क्योंकि आपने इसके ऊपर वर्क डन किया, अगर आप जो भी वर्क डन दोगे इसे, वही इसकी क्या आएगी, चेंज इन एनर्जी, इट मींस आपको वर्क डन निकालना है। तो वर्क डन क्या होता है, सरफेस टेंशन टी इंटू वर्क डन या एनर्जी, जो मर्जी बोल लो, वर्क डन या एनर्जी डिवाइडेड बाई चेंज इन सरफेस एरिया। 27 ड्रॉप्स का एरिया क्या होगा, ज्यादा होगा, 27 ड्रॉप्स का एरिया क्या होगा, 4 पाई इंटू स्मॉल डी बाई टू का स्क्वायर, ठीक, माइनस एक ड्रॉप का कितना था, 4 पाई इंटू कैपिटल डी बाई टू का स्क्वायर, ठीक है ना, 4 पाई आर स्क्वायर होते हैं, यहां से क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, एनर्जी की वैल्यू आ जाएगी आंसर। और हाँ, स्मॉल डी की जगह जहां पर आएगा वहां आपने क्या पुट कर लेना, कैपिटल डी बाई, तो जो आएगा वो फाइनल आंसर है, हो जाएगा सॉल्व, सिंप्लीफाई करना है इसके बाद, एलजेब्रा है, ठीक बोल रहा हूं यहां तक, कुणाल, ठीक है, तो यहां से आंसर निकाल लेना, जो भी आएगा वो फाइनल आंसर है।
ٹھیک ہے یہاں تک؟ ٹھیک اوکے نیکسٹ کرتے ہیں. اس کا فائنل آنسر میں نے دیا ہوا ہے شاید آپ کے اس میں آنسر شیٹ میں, جو میں نے سولوشنز کی شیٹ بانٹی تھی اس میں فائنل آنسر گیون ہے. کوشچن نمبر یہ نہیں ہوگا آپ سے, آپ کوشچن یہ کر لو, فورتھ کوشچن دیکھو, فورتھ کوشچن دیکھو. چیک سالو کرو فورتھ کوشچن. کوشچن ہے کیلکولیٹ فورس ریکوائرڈ ٹو ٹیک اوے ا پلیٹ آف ریڈیس گیون فرام دی سرفیس آف واٹر. سرفیس ٹینشن واٹر کی گیون ہے, ایک پلیٹ جس کا ریڈیس گیون ہے. پلیٹ کو کہاں رکھا؟ پلیٹ کو رکھا میں نے پانی کے اوپر, کسی لیکوڈ کے اوپر, لیکوڈ کی سرفیس سے اس کو اٹھانا ہے. اب لیکوڈ کیا کر رہا ہے؟ لیکوڈ کے اندر سرفیس ٹینشن ہے, وہ اپنے ایریا کو مینیمائز کر رہا ہے. مینیمائز کر رہا ہے تو مالیکیولس کو نیچے کی طرف کھینچ رہے. اب جب نیچے کی طرف کھینچ رہے تو جو پلیٹ ہے وہ بھی نیچے کی طرف جا رہی ہے, تو آپ کو اس کو اٹھانے میں ورک ڈن نکالنا ہے. تو ایک آپ کو کیا کرنا پڑے, آپ کو فورس نکالنی ہے. تو جو فورس سرفیس ٹینشن کی ہوگی وہی فورس لگانی پڑے گی آپ کو, تاکہ آپ سرفیس ٹینشن کی فورس کو کیا کر سکو, اوورکم کر سکو. اور سرفیس ٹینشن کی فورس کیا ہوتی ہے؟ فورس اپون لینتھ. اب پلیٹ کی لینتھ کیا ہوتی ہے؟ 2πr. چاہے سرفیس کوئی بھی ہو, اس کے نیچے پانی ہے تو آپ نے ہمیشہ کیا لینی ہوتی ہے؟ لینتھ. کیونکہ جو سرفیس ٹینشن ہے وہ ہمیشہ کیا ہوتی ہے؟ فورس پر یونٹ لینتھ ہوتی ہے. اب میں نے کہا تھا نا کہ لینتھ یاد مت کرنا, 2L ہر کیس میں ڈیفر کرے گی. تو اس کیس میں جو آپ نے لینتھ لینی ہے وہ لینی ہے سرکمفرنس آف اے پلیٹ, جو کہ کیا ہوگا 2πr, یہاں سے کراس ملٹیپلائی کر لینا, ایف کی ویلیو آ جائے. اگر یہی پلیٹ ایک ریکٹینگل ہوتی ایل اور بی لینتھ کی, تو لینتھ کی جگہ 2 × L + B پٹ کرنا تھا. یہاں تک کلیئر ہے؟ تو اس طریقے سے کوشچن سالو کرنا ہے. نیکسٹ دیکھ لو, ففتھ. غبارہ فلانا ہے, بولا تھا نا جب غبارہ فلاؤ گے تو ورک ڈن لگے گا. بولو کتنا ورک ڈن لگا؟ اور آپ کو ایک ببل کو کیا کرنا ہے, 2 cm سے 3 cm تک لے کے جانا ہے. تو 2 cm سے 3 cm کا مطلب چینج ان ایریا.
دیکھیں آگے آنسر. ٹھیک ہے دیکھو, کیلکولیٹ ورک ڈن ان بلوئنگ ا سوپ ببل فرام ریڈیس 2 سینٹی میٹر ٹو 3 سینٹی میٹر, سرفیس ٹینشن آف سولوشن از گیون. تو سب سے پہلی چیز ہم نے اس میں کیا کرنی ہے, سب سے پہلے 2 سینٹی میٹر سے 3 سینٹی میٹر تک میرے کو کیا کرنا ہے, اس کا ریڈیس انکریز کرنا ہے. پہلے ایریا کتنا ہے, 4π into 2 square, بعد میں 4π into 3 square. میں نے ایریا کو کیا کر دیا, اس کا مطلب انکریز کر دیا. کتنا انکریز کر دیا, 4π into 3 square minus 4π into 2 square. ٹھیک ہے, تو سرفیس انرجی یا سرفیس ٹینشن کیا ہوتی ہے, ورک ڈن اپون انکریز ان ایریا. تو یہاں سے آپ اس کو سالو کر لو, ورک ڈن کی کیا جائے گی, ویلیو آ جائے گی. آنسر آنسر شیٹ ملی. ایک سیکنڈ چیک کرتا ہوں یہاں سے, کوئی بات نہیں چیک کرتا ہوں. یہاں سے جب آپ اس کو سالو کرو گے تو ورک ڈن انکریز ان ایریا, سرفیس ٹینشن کس میں گیون ہے, یونٹ چیک کرنا سرفیس ٹینشن کے. تو ٹھیک ہے پھر یہاں سے نہیں آ رہا, کتنا آ رہا ہے, چلو ٹھیک ہے, اس کا مطلب آنسر غلط ہوگا, بٹ پوائنٹ کلیئر ہے. کرنا کیا ہے اس میں, او یس بالکل صحیح, اس میں غلطی کی میں نے بھی. میں یہ تو سوپ ببل ہے یار, اب ببل کے اندر کتنی سرفیس ٹینشنز ہیں, دو, اندر اور باہر, تو ورک ڈن بھی کیا لگے گا, ڈبل لگے گا. مجھے لگا ڈراپ کا کوشچن ہے. تو ٹھیک ہے, تو اس کو آنسر کو 2 سے ملٹیپلائی کر دینا, 2 into 4π into جو بھی ہے, مینس جو ورک ڈن آئے گا کراس ملٹیپلائی کر کے, ورک ڈن از اکول ٹو ٹی انٹو 4π into 3 square مائنس 4π into 2 square. اور اس کو فائنل کو کس سے ملٹیپلائی کرنا ہے, 2, ٹھیک ہے نا, 18 کو 2 سے 36 اور 35 کے قریب آ گیا. ٹھیک ہے, سوپ ببل میں کیونکہ وہی سیم کیس ہے نا, جب بھی سوپ ببل یا سوپ ببل کا کوشچن آئے گا سرفیس ٹینشن 2 لینی ہے, ڈراپ کا کوشچن آئے گا سرفیس ٹینشن 1 لینی ہے. تبھی پرانے کوشچن میں ڈراپ تھا تو مجھے لگا ڈراپ ہے تو میں نے 1 ہی کیا, ببل ہے تو 2 لیں گے. اس میں ایک کوشچن سالو کرو اسی بیس پہ, یہ دیکھنا 12th کوشچن, کوشچن نمبر 12, ڈراپلیٹس آف واٹر آف سرفیس ٹینشن ایس, ٹھیک ہے, ٹی کی جگہ اس نے ایس لے لیا, آل آف سیم ریڈیس چھوٹا آر, کمبائنڈ ٹو فارم اے سنگل ڈراپ, بڑا ڈراپ بن رہا ہے تو انرجی ریلیز ہوگی, آف بڑا جو ڈراپ بن رہا ہے ڈراپ ہے اس میں, ریڈیس کتنا ہے بڑا آر. شو دیٹ رائزنگ ٹیمپریچر آف دی واٹر از گیون بائی دس فارمولا. اب رائزنگ ٹیمپریچر کیوں ہو رہا ہے, کیونکہ جب چھوٹے ڈراپس ملیں گے بڑا ڈراپ بنے گا, انرجی ریلیز ہوگی, جب انرجی ریلیز ہوگی تو اس سے ٹیمپریچر رائز ہو جائے گا. ٹیمپریچر کیسے رائز ہوگا وہ تھرموڈائنمکس کا کام ہے, اس کا فارمولا میں ابھی آپ کو بتاؤں گا, بٹ انرجی کتنی ریلیز ہوئی وہ تو آپ نے کہا سکتے ہو. تو انرجی ریلیز کیسے نکلے گی, وہی سرفیس ٹینشن ٹی از ورک ڈن یا انرجی اپون چینج ان ایریا. تو پہلے ایریا نکال لیں,
ایریا کتنا چینج ہوا پہلے وہ دیکھتے ہیں. سب سے پہلے بڑے ڈراپ کو اینڈ ڈراپس میں کنورٹ کیا تو والیوم دونوں کا کیا رہے گا؟ سیم. یہاں سے بڑا آر اور چھوٹے آر کا ریلیشن آ گیا, یہاں سے بڑے آر اور چھوٹے آر کا ریلیشن آ گیا. نیکسٹ اسٹیپ میں کیا کرنا ہے؟ چینج ان ایریا نکالنا ہے. چینج ان ایریا کیا ہوگا؟ بڑے ڈراپ چھوٹے ڈراپس کا ایریا, چھوٹے کا کیوں؟ کیونکہ چھوٹے ڈراپس کا ایریا از آلویز گریٹر دین سنگل ڈراپ کا ایریا. کیونکہ میرا کوشچن یہ ہے کہ ایسے کتنے ڈراپس تھے, اینڈ ڈراپس ایک ڈراپ بنا دیا تو اس کا ریڈیس کیپٹل آ رہا ہے, اس کا ریڈیس اسمال آ رہا ہے, ایک تو والیوم ایکویٹ کر دیا. پھر اس کے بعد اس کا ایریا n انٹو 4 پائی اسمال آر اسکوائر مائنس 4 پائی کیپٹل آر اسکوائر. یہ میرے پاس کیا آ گیا؟ چینج ان ایریا. یہاں سے 4 پائی کامن آ گیا تو میرے پاس یہ ڈیکریز ان سرفیس ایریا آ گیا. یہ اسٹیپ بھی کلیئر ہے؟ ٹھیک, ایریا ڈیکریز ہو رہا ہے تبھی تو انرجی ریلیز ہوگی. پھر میں نے فارمولا لگایا, سرفیس انرجی T از اکول ٹو وٹ انرجی ریلیزڈ, انرجی ریلیز ڈیوائڈیڈ بائی وٹ ڈیکریز ان سرفیس ایریا. تو انرجی کتنی ریلیز ہوئی؟ ٹی انٹو ڈیکریز ان سرفیس ایریا. ٹھیک ہے نا؟ یہاں تک تو ٹی انٹو ڈیکریز ان سرفیس ایریا, اور ڈیکریز ان سرفیس ایریا مجھے معلوم ہے اوپر سے, اور سرفیس ٹینشن کی جگہ کوشچن میں کیا پٹ کرنے ہوگا؟ ایس. تو ٹی کی جگہ کیا پٹ کرنا ہے؟ ایس. ٹھیک ہے یہاں تک؟ یہاں سے ایکویشن نمبر 1 آ گئی, اس کو سنبھال کے رکھنا, یہ انرجی ریلیز کا کام ختم ہو گیا. اب مجھے کیا نکالنا ہے؟ رائز ان ٹیمپریچر. جو پارٹ اب میں کروانے جا رہا ہوں وہ نیکسٹ یونٹ ہمارا تھرمو ڈائنمکس ہے, اس میں ہم روز کیا کریں گے, پر کیونکہ یہ کوشچن سالو کرنا ہی ہے تو میرے کو بتانا پڑے گا کہ رائز ان ٹیمپریچر کیسے نکلتا ہے. ٹھیک ہے یہاں تک؟ اور پھر انرجی ریلیز تک آ گیا سمجھ, کتنی انرجی ریلیز ہوئی؟ ایکویشن نمبر 1 تک انرجی ریلیز ہوئی. آپ نے سنا ہوگا کہ اگر ایک کوئی سبسٹانس ہے ایم جس کی اسپیسیفک ہیٹ ہے سی اور اس کا رائز ان ٹیمپریچر ہو گیا ڈیلٹا ٹی, تو اگر کسی بھی سبسٹانس کا رائز ان ٹیمپریچر ڈیلٹا ٹی کروانا ہے تو اس کو کیا دینی پڑے گی؟ ہیٹ. اور جو ہیٹ دینی پڑتی ہے اس کا فارمولا کیا ہوتا ہے؟ ایم سی ڈیلٹا ٹی. سب نے سنا ہوا ہے, کوئی ایسا تو نہیں جسے نہیں سنا ہوا؟ 10th 9th میں شاید تھوڑا بہت ہوگا یہ, ٹھیک ہے, کیمسٹری میں ہوگا, چلو فزکس میں تو بہت ہی ڈیٹیل میں آئے گی. تو ایم سی ڈیلٹا ٹی ابھی یاد کرتے ہیں. ٹھیک, تو بڑا ڈراپ ہے, اس کا ماس مان لو ایم ہے, کیونکہ انرجی کس کو دینی ہے؟ بڑے ڈراپ کو, تاکہ ٹیمپریچر کس کا رائز ہو؟ بڑے ڈراپ کا. ماس بڑے ڈراپ کا, اسپیسیفک ہیٹ آف واٹر جو بھی ہوگی, انٹو ڈیلٹا ٹی رائز ان ٹیمپریچر. ڈیلٹا ٹی لگانا ہے, ڈیلٹا ٹی لگا لو. کئیوں میں ڈیلٹا تھیٹا ہوتا ہے, ڈیلٹا تھیٹا لگا لو, ایک ہی بات ہے. ڈیلٹا تھیٹا بھی رائز ان ٹیمپریچر, ڈیلٹا ٹی بھی رائز ان ٹیمپریچر. ٹھیک ہے یہاں تک؟ کوئی ڈاؤٹ اس میں؟ تو اتنی انرجی ریلیز ہوئی, اس میں کوئی پرابلم نہیں. مجھے جو واٹر کا ڈراپ ہے, بڑا ڈراپ, اس کو کتنی ہیٹ چاہیے؟ ایم سی ڈیلٹا تھیٹا چاہیے, یہ بھی کوئی پرابلم نہیں. ٹھیک, نیکسٹ ہے, نیکسٹ ہے. اب ذرا دھیان سے دیکھنا, میں نے کیا بولا کہ جو ہیٹ بڑے ڈراپ کو چاہیے ایم سی ڈیلٹا تھیٹا چاہیے. ایم کا مطلب کیا بولا میں نے؟ یہ ہیٹ کس کو ملی؟ ماس آف بگ ڈراپ. ٹھیک ہے نا؟ تو ماس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ والیوم انٹو ڈینسٹی. سمجھ آیا؟ ماس کی جگہ ہم نے کیا پٹ کر لیا؟ والیوم آف بگ ڈراپ انٹو ڈینسٹی. ڈراپ کس کا بنا ہوا ہے؟ پانی کا. پانی کی ڈینسٹی 1 سی جی ایس میں. صحیح یہاں تک؟ اور لاسٹ اسپیسیفک ہیٹ, یہ آپ کو تھرمو ڈائنمکس میں سکھائیں گے. جو اسپیسیفک ہیٹ ہوتی ہے واٹر کی سی جی ایس میں, وہ 1 ہوتی ہے. اچھی بات ہے نا, یاد نہیں کرنی پڑتی. ڈینسٹی بھی 1 ہے, اسپیسیفک ہیٹ بھی 1 ہے. لیکن جو 1 ہے وہ, اس کے یونٹس کیا ہوتے ہیں؟ کیلریز. اسپیسیفک ہیٹ کے یونٹس کیا ہوتے ہیں؟ کیو کیا ہوتا ہے؟ ایم سی ڈیلٹا تھیٹا. سی کیا ہوتا ہے؟ کیو ڈیوائڈیڈ بائی ایم انٹو ڈیلٹا تھیٹا. ہیٹ کس میں میجر کرتے ہیں؟ کیلریز میں. ماس کس میں؟ یا تو کے جی میں یا پھر گرام میں, اور یہ کیلوین میں یا ڈگری سیلسیس میں. یونٹس آ گئے. ٹھیک, اور ایک چیز آخری اور سن لو, اس کی خیر ضرورت نہیں ہے پر ویسے بتا دیا میں نے. ہیٹ از اے فارم آف انرجی. تھرمو ڈائنمکس میں جب ہم ہیٹ کی بات کرتے ہیں, ہیٹ ہمیشہ کس میں میجر کی جاتی ہے؟ کیلری.
پر ہم نے ابھی تک ساری انرجیز کس میں میجر کی ہیں؟ جولز میں. تو یاد رہے کیلری کین بی کنورٹڈ انٹو جولز, جولز کین بی کنورٹڈ انٹو کیلریز. کیسے؟ جیسے اگر مان لو 10 جولز ہے, اس کو مجھے کیلری میں کنورٹ کرنا ہے, تو میں کیا کروں؟ 10 کو کس سے ڈیوائڈ کروں؟ 4.2 سے, 4.1 سم تھنگ یا 4.2 اپروکسیمیٹلی ڈیوائڈ کروں گا, تو میرا آنسر کس میں آ جائے گا؟ کیلری میں. اور اگر مان لو 12 کیلریز گیون ہے, جول میں کنورٹ کرنا ہے, تو 12 انٹو 4.2 جول. ٹھیک ہے, یاد رہے گا یہاں تک؟ 4.2 فیکٹر جس کو بولتے ہیں, اور کئی بکس اس کو 4.2 نہیں لکھتی, کئی اس کو جے لکھتی ہیں, جے فیکٹر, جول فیکٹر. ٹھیک ہے نا, جول ایکویلنٹ جس کو آپ نے سنا ہوگا کیمسٹری میں, جول ایکویلنٹ. تو یہ اسٹیپ کلیئر ہے؟ تو اگر کسی بک میں 4.2 کی جگہ جے لکھا ہوا ہے تو بھی ٹھیک ہے, ٹھیک ہے یہاں تک؟ اور کسی بک میں اگر 4.2 لکھا ہے تو بھی صحیح ہے. میں یہ کیوں سکھا رہا ہوں؟ کیونکہ جب ہم کیو از ایم سی ڈیلٹا تھیٹا لگاتے ہیں تو یونٹس کیلریز میں آتے ہیں, کیونکہ کیو نکل رہا ہے. اور اگر ہم سرفیس ٹینشن سے جو ہم نے انرجی نکالی تھی, وہ انرجی جولز میں نکلتی ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ مس میچ ہے. قاعدے سے تو کچھ بھی نہیں کرنا ہے, ویسے تو میرے کو کیا کرنا ہے؟ یہ میں نے انرجی نکالی تھی ڈیو ٹو سرفیس ٹینشن, اتنی انرجی ریلیز ہوگی, اور وہ کس کو مل جائے گی؟ بڑے ڈراپ کو مل جائے گی. بڑے ڈراپ کو کس فارم میں ملے گی؟ ایم سی ڈیلٹا تھیٹا کی فارم میں ملے گی. پر میں ان کو ایسے کیسے ایکویٹ کر دوں؟ اگر میں اس کو سیدھا ایم سی ڈیلٹا تھیٹا سے ایکویٹ کر دوں گا تو وہ غلط ہے. کیوں؟ کیونکہ یہ ابھی چل رہا ہے کس میں؟ جول میں. یہ کس میں چل رہا ہے ابھی؟ کیلری میں. یا تو اس کو جول والے فیکٹر کو کنورٹ کر لو کیلری میں, یا کیلری والے فیکٹر کو کنورٹ کر لو جول میں, تبھی بات بنے گی. تو وہی کیا, کیا کیا, یہ ہیٹ جو میں نے لکھا تھا ایم سی ڈیلٹا تھیٹا, یا تھیٹا ایک ہی بات ہے, ماس آف بگ ڈراپ 4/3 πr³ انٹو ڈینسٹی کتنی ہے پانی کی؟ 1. اسپیسیفک ہیٹ کتنی ہے؟ 1 اس کی, واٹر کی. لیکن یاد رہے 1 اسپیسیفک ہیٹ کیلریز میں ہوتی ہے, تو ہیٹ کے یونٹس بھی کس میں آ گئے؟ کیلریز میں. یہ اسٹیپ کلیئر ہے؟ تو میں نے ہیٹ نکال لی, اتنے کیلریز ہیٹ آ گئی. پر میں نے کیا کہا, ہم کیلریز میں کام نہیں کریں گے, ہم کس میں کام کریں گے؟ جولز میں. اسی لیے اوپر والے کوشچن کو یا اس ویلیو کو کس سے ملٹیپلائی کر دیا؟ جے سے. جے سے ملٹیپلائی کرنے کا مطلب میرا آنسر کس میں کنورٹ ہو گیا؟ جولز میں. سمجھ آیا یہ جے کیا کر رہا ہے بیچ میں؟ ٹھیک ہے نا, یہاں تک بس آنسر آ گیا, اس کے بعد کچھ بھی نہیں کرنا. یہ میرے پاس ہیٹ آ گئی جو کس کو چاہیے؟ جو بڑے ڈراپ کو چاہیے. اتنی ہیٹ چاہیے کہاں سے ملے گی؟ سرفیس ٹینشن سے جو انرجی ریلیز ہوگی وہی ہیٹ ملے گی. تو ان دونوں کو اب میں کیا کر سکتا ہوں؟ ایکویٹ. ایکویٹ اس لیے کر سکتا ہوں کیونکہ دونوں کو یونٹس کیا چل رہے ہیں؟ جولز. سمجھ میں آئی بات؟ پوائنٹ سب کو سمجھ میں آ رہا ہے؟ دیکھو میں نے یہ بتایا کہ ایک بگ ڈراپ ہے, ڈراپ بن گیا. جب ڈراپ بنا تو اس کو انرجی مل گئی. کیسے ملی انرجی؟ کیونکہ چھوٹے چھوٹے ڈراپ جب ملے بڑا ڈراپ بنا. اس کو کتنی انرجی ملی تھی؟ کچھ اس فارم میں انرجی ملی تھی, ایسی تھا نا. ٹھیک ہے, اتنی انرجی مل گئی تھی. یہ انرجی سے کیا ہوا؟ اس انرجی سے ٹیمپریچر رائز ہو گیا. کتنا رائز ہو گیا؟ اس کا ماس اگر ایم ہے, ایم انٹو اسپیسیفک ہیٹ سی انٹو تھیٹا. ایکویٹ کر دیا میں نے, پر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ایکویٹ میں کر نہیں سکتا, کرنا چاہتا ہوں. مجھے پتا ہے کہ یہ انرجی ہیٹ میں کنورٹ ہو گئی, پر پرابلم ہے کہ یہ اس کے یونٹ کس میں چل رہے ہیں؟ جولز میں. پر اس کے یونٹ کس میں چل رہے ہیں؟ کیلری میں. تو میں نے کیا کیا, ایم سی تھیٹا کو جے سے ملٹیپلائی کر لیا. جے کا مطلب 4.2 ملٹیپلائی کر لیا, 4.23 4.2 جے کچھ نہیں ہوتا, اچھا کیمسٹری میں پڑھا ہوا ہے 4.2 جے جولی ہو گیا. کوئی تو میں کہہ رہا ہوں, نہیں نہیں میں کہہ رہا ہوں اگر ہم نیومیریکلز کرتے تو ہم جے کی جگہ 4.2 پٹ کر دے تو آنسر جول میں آ جاتا. ملٹیپلائی کرنے کے بعد جول میں یونٹس آ جاتے. یہ یونٹس نہیں ہے جے, نہیں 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 یہ جے فیکٹ. اچھا اچھا میں سمجھ گیا, آپ یہ کہہ رہے ہو کہ یہ جول میں کنورٹ ہو گیا. نہیں نہیں میں کہہ رہا ہوں جے کی ویلیو ہے 4.2, ہاں یونٹ جولز میں آ گئے. اچھا ایسے لکھ دوں,
اس کو ایسے لکھ دیتا ہوں. اگر کنفیوژن ہو رہی ہے ملٹی پلائی کر دو جے کے ساتھ, اینڈ میں لکھ دو اب ٹھیک ہے اتنے جولس, ٹھیک ہے نا. اور رائٹ سائڈ پہ آلریڈی کس میں چل رہا ہے, جول میں ہی ایکویشن چل رہی ہے. اس کے پیچھے بھی لکھنا پڑے گا جولس. تو پھر اس کے پیچھے بھی لکھ دو لو. اب ٹھیک ہے سینٹی میٹرز میں, اوکے کوئی بات نہیں. اگر سینٹی میٹرز میں ہے تو ایسا کر لو, پھر ایسا کر لو, یہ پورا ٹاپک چلو ایسے کر لو. اگر سینٹی میٹر میں گیون ہے تو ایس انٹو این انٹو فور پائی آر اسکوائر مائنس فور پائی کیپیٹل آر اسکوائر. اب ٹھیک ہے اگر یہ کس میں چل رہا ہے سینٹی میٹر, تو انرجی کس میں آئے گی, سوری ارگز میں آئے گی, ارگز میں آ گئی. یہ کس میں چل رہا ہے کیلریز میں, تو بھی اس کو آپ ایک کام کرو اس کو جے سے ملٹیپلائی کر لو تاکہ کس میں کنورٹ ہو جائے ارگز میں. اب آپ کو کہ سر یہ جے کی ویلیو کیا ہوگی, اب جے کی ویلیو اس میں 4.2 نہیں ہوگی, 4.2 انٹو 10 کی پاور مائنس 7 نہیں نہیں, میں کیلری کو ارگ میں کنورٹ کروا رہا ہوں, میں ڈائنز نہیں, میں اس میں ارگز کو میں ڈائنز میں تھوڑا کنورٹ کر رہا ہوں, میں کیلری کو کنورٹ کر رہا ہوں کس میں ارگز میں. 4.2 اچھا دیکھ لیتا ہوں, پتا نہیں مجھے. دیکھو اسپیسیفک ہیٹ کیا تھی ابھی دیکھتے ہیں. ابھی جو فارمولا ہم نے کیا تھا کیو کا ہیٹ کا وہ کیا کیا تھا, ہیٹ از اکول ٹو ایم سی ڈیلٹا تھیٹا, ٹھیک ہے. پھر ہم نے یہ کہا کہ یہ جو یونٹس ہیں وہ کس میں چلیں گے, کیلری میں چلیں گے, ٹھیک ہے نا یہاں تک. اور اس میں اسپیسیفک جو کیو ہے وہ نارملی کیلریز میں چلتا ہے, اور کیلری میں کیسے آتا ہے, کیلری میں ایسے آتا ہے یہ آنسر کہ اگر سپوز کرو ماس کس میں چل رہا ہے کے جی میں, اسپیسیفک ہیٹ سی ہے, ڈیلٹا تھیٹا ہے, تو میرے یونٹس کس میں چل رہے ہیں کیلری میں, ٹھیک ہے نا. اگر مجھے کس میں کنورٹ کرنے ہیں ارگز میں, جیسے ابھی میں جولز میں کنورٹ کر رہا تھا, اور جب میں جولز میں کنورٹ کر رہا تھا تو میں نے بتایا تھا کہ جولز میں جب کنورٹ کرتے ہیں تو جیسے 10 کیلری گیون ہے تو 10 انٹو کیا کرتے ہیں 4.2 جول کرتے ہیں, یہ آنسر آئے گا. اب میرے کو کیا کرنا ہے, کیونکہ سی جی ایس سسٹم میں کنورٹ کرنا ہے جول میں نہیں کرنا, تو میں کیا کروں گا, میں کے جی کو کس میں کنورٹ کروں گا, گرامس میں, کے جی کو گرام میں کنورٹ کروں گا. اس کے بعد میں کیا کروں گا, جو میری اسپیسیفک ہیٹ ہے سی وہ بھی کس میں چلے گی, گرامس میں چلے گی, کیونکہ اگر یہ کے جی میں ہے تو یہ بھی پر کے جی چلتا ہے, یہ گرام ہے تو یہ بھی پر گرام چلتا ہے, ٹیمپریچر کا کوئی فرق نہیں پڑتا. تو الٹیمیٹلی کس سے ملٹیپلائی کرنا پڑے گا, 10 کی پاور 3 سے. آپ نے سنا ہوگا 4200, کیمسٹری میں کبھی ٹرم یوز کی ہے 4200, مطلب ایسا یونٹ میں کام کرتے ہو, چلو کوئی بات نہیں. ایک کام کرتے ہیں ابھی اس کے چکر میں پڑتے نہیں ہے, دو منٹ. تھرمو ڈائنمکس میں سب سے پہلے یہی پرابلم ہے کہ کب 4.2 لینا ہے, کب 4200 لینا ہے. ویلیوز میں تھرمو ڈائنمکس میں کام کریں گے ابھی, ٹو اوائڈ کنفیوژن کہ 4.2 تھا یا 4200 تھا, کتنا تھا چھوڑو, مجھے نہیں پتا کتنا تھا. ہم ایک کام کرتے ہیں, ہمارے نیومیریکل میں جے ورڈ یوز کیا ہوا ہے, جے کا مطلب جو بھی اس کا ایکویلنٹ ہوگا بس وہ یوز کرنا ہے, چاہے وہ 4.2 ہو, چاہے وہ 4.2 انٹو 10 کی پاور 3 ہو. ہم اپنا کام ویریبل میں کر رہے ہیں, تو ہم بیسیکلی کیا کرنے والے ہیں اس کے اندر, میں یہاں پر تھا, اگر تو یہ جولز میں ہے تو جے سے ملٹیپلائی کرو, جے کی جو بھی ویلیو ہوتی ہوگی ٹو کنورٹ کیلری انٹو جول, بس جے لکھ دو, اپنے آپ آنسر کس میں کنورٹ ہو گیا, جول میں, جول سے جول کینسل, تو یہ آنسر آ گیا. یا پھر جیسے آپ نے کہا کہ نہیں سب کچھ تو سینٹی میٹر میں گیون ہے, تو کوئی بات نہیں, یہ کس میں آ گیا, ارگز میں, تو آپ اس کو جے سے ملٹیپلائی کر دو, جے جو بھی اس کی ویلیو ہوتی ہوگی 4200 یا 4.2 جو بھی ہے, ہم ویلیو تو پٹ نہیں کر رہے ہیں, ویریبل میں کام کر رہے ہیں, تو جول ایکویلنٹ کو ملٹیپلائی کر دو, آٹومیٹکلی آپ کا آنسر کس میں کنورٹ ہو گیا, ارگز میں.
لیکن یاد رہے جب نیومیریکلی کریں گے تو یہاں ویلو ڈفرنٹ ڈفرنٹ پٹ کرنی پڑے گی، یا تو ایس آئی کے حساب سے یا پھر سی جی ایس کے حساب سے. پر ابھی تو جے کی فارم میں آنسر نکال لیں تو سمپلی جے سے ملٹی پلائی کر دو، اپنے آپ یہاں پر کیا کنورٹ ہو گیا دونوں طرف ارکس، ہارڈلی میٹرز، آپ کے لیول میں کوئی فرق نہیں پڑتا، جو مرضی کر لو. پوائنٹ کلیئر ہے یہاں تک؟ مین کانسیپٹ سمجھ میں آ رہا ہے کہ اگر میں انرجی ریلیز کروں تو وہ انرجی کس فارم میں آ جائے گی؟ وہ انرجی کس فارم میں آ جائے گی؟ ہیٹ. اور ہیٹ کے لیے میں نے کیا کیا؟ ایم سی تھیٹا، ماس کی جگہ ولیوم انٹو ڈینسٹی، اسپیسیفک ہیٹ 1 انٹو تھیٹا، اس کو جے سے ملٹیپلائی کیا، جولز ملٹیپلائی کیا، سوری اکویٹ کیا دونوں کو. یہ انرجی ریلیزڈ ہے، یہ انرجی گینڈ ہے. یہاں سے مجھے کیا نکالنا ہے؟ تھیٹا نکالنا ہے. تو یہ تھیٹا آ گیا، جب سالو کرو گے تھیٹا آئے گا، رائز ان ٹیمپریچر. اب اس کے اندر اس کو بریک کر لو، کیپٹل آر کیوب اس کے نیچے، کیپٹل آر کیوب اس کے نیچے، تو یہ ویلو آ گئی. اور ہم نے شروع میں ڈسکس کیا تھا کیپٹل آر کیوب از اکول ٹو این ٹائمز اسمال آر کیوب، جو ولیوم اکویٹ کیا تھا. تو کیپٹل آر کیوب کی جگہ میں کیا پٹ کر دوں گا؟ اسمال ایم این انٹو آر کیوب. آنسر آ گیا، جو پروف کر رہے ہیں اس کی ویلو آ گئی. ہاں میں یہ سمجھ سکتا ہوں کہ اس میں ویلو نہیں پٹ کی، اس میں ہم نے جے کی فارم میں آنسر نکال دیا. تو جے کی فارم میں یہ فائدہ رہتا ہے کہ جو بھی اس کا جول اکولنٹ ہوگا وہ آٹومیٹکلی پٹ کر لیا جائے گا، ریسپیکٹو کی آنسر 4.2 میں تھا یا آنسر 4.2 × 10³ میں تھا. یہ چیز کلیئر ہے؟ یہاں تک کوئی ڈاؤٹ؟ پوائنٹ سب کو سمجھ آ رہے ہیں؟ ٹھیک ہے. تو اس کے اندر یہ سمجھ آ رہا ہے کہ تھرمو ڈائنمکس کے ساتھ بیچ میں کیسے رول آ گیا اس کا. یہ جیسے کوشچنز ہیں، دیکھو نیکسٹ ہے، نیکسٹ ٹاپک ہے آپ کا تھیوری میں، تین طریقے کی سرفیسز ہوتی ہیں. نیکسٹ ٹاپک ہے بک دینا، یہی ہے نا؟ طریقے کی سرفیسز آپ کے بکلیٹ میں شو کی گئی ہیں. ایک سرفیس پلین سرفیس ہے، پلین سرفیس ہے. دوسری سرفیس کنویکس سرفیس ہے، اور تیسری سرفیس کنکیو سرفیس ہے. اس کو ایسے سمجھتے ہیں، ایک ٹیوب ہے، ایک ٹیوب ہے. اس ٹیوب میں لیٹ سے پانی ہے، واٹر ہے. آپ لیب کے اندر ایکسپیریمنٹ کرتے ہو، کیمسٹری یا کوئی بھی فزکس لیب، اس میں ٹیوب کے اندر پانی ہے. آپ کو ریڈنگ لینے کو کہا گیا. واٹر ایسے ہوتا ہے کیا آپ کی ٹیوب میں؟ نہیں، ایسے نہیں ہوتا. واٹر کی شیپ کیا ہوتی ہے؟ ایسے ہوتی ہے، نیچے کو ہوتی ہے ہمیشہ، ٹھیک ہے نا؟ اس شیپ کو بولتے ہیں منسکس. تو اس کا منسکس پلین نہیں ہے، اس کا منسکس لیکوڈ کا یا تو کنویکس ہوتا ہے یا پھر کنکیو ہوتا ہے. یا تو شیپ کسی بھی لیکوڈ کی پلین ہوتی ہے، یا پھر اس فارم میں ہوتی ہے، یا پھر اس فارم میں ہوتی ہے. لیکوڈ ایسے ہے، ٹھیک، مطلب اس میں ایسے ہے، کنویکس ہے، اور اس میں کیا ہے؟ کنکیو ہے. یہ تو نارمل واٹر ہے، عام جو پانی ہوتا ہے وہ اس کا کنویکس شیپ ہوتی ہے، وہ نیچے کی طرف ہوتی ہے. اب کئی لیکوڈ ایسے ہوتے ہیں جن کی شیپ الٹی ہوتی ہے، اس طریقے کی ہوتی ہے. اور اس کا بیسٹ ایگزامپل ہے مرکری. مرکری اگر آپ ٹیوب میں ڈالو گے تو اس کا منسکس الٹا ہوگا، ٹھیک ہو گیا. اور یہ جو پیور واٹر ہے یا واٹر ایٹ سرٹن ٹیمپریچر، اس کا منسکس پلین ہوتا ہے. ایٹ اے سرٹن ٹیمپریچر یا پیور واٹر، نارمل واٹر نہیں، عام پانی کنویکس شیپ میں، نیچے کی شیپ میں ہوتا ہے. تو یہ ٹاپک ایک تو آپ کو شیپس بتا رہے ہیں، دوسرا آپ کو ایک اور چیز بتا رہے ہیں. کیا
कि सपोज करो कि आपके पास एक बबल है, एक बबल है, आपने बबल फुला दिया, वो बबल जैसे फुला ड्यू टू सरफेस टेंशन एरिया क्या करेगा, मिनिमाइज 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 करता रहेगा। तो फिर मुझे एक चीज बताओ, बबल्स, मैं मानता हूं कि बबल बहुत देर तक टिकते नहीं है, फट जाते हैं, बट कुछ देर के लिए तो रहते हैं। तो क्वेश्चन ये है कि बबल अगर कुछ देर के लिए भी है तो वो कैसे एग्जिस्ट कर सकता है, क्योंकि वो तो अपना एरिया क्या कर रहा है, मिनिमाइज मिनिमाइज। फिर तो ऐसा होना चाहिए ना, एरिया मिनिमाइज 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 करता जाए छोटा होता जाए होता जाए होता जाए और फिर गायब हो जाए या फिर फट जाए। लेकिन कहीं पर आके तो बबल रुक जाता है। ऐसी पानी का ड्रॉप है, पानी के ड्रॉप के ऊपर सरफेस टेंशन है, अंदर के मॉलिक्यूल्स उसको खींच रहे हैं और अंदर खींच रहे हैं खींच रहे हैं, एक लेवल तक खींचते हैं, उसके बाद तो वो एक इक्विलिब्रियम स्टेट में आ जाता है। अब क्वेश्चन ये अराइज होता है कि जैसे ही बबल छोटा हुआ, ठीक है, सरफेस टेंशन की वजह से वो छोटा हुआ, वैसे ही क्या उसके अंदर प्रेशर बढ़ गया? हाँ, सही है। आप अगर किसी भी जगह है नहीं, आप ऐसी किसी भी चीज को कंप्रेस कर दोगे, अब आप केमिस्ट्री पढ़ते हो, सिलेंडर में गैस को कंप्रेस कर दोगे, जगह है नहीं, तो प्रेशर इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है ना? यहां तक यानी कि बबल को और छोटा होने से कौन रोकेगा? अंदर का प्रेशर। सही है ना? यहां तक तो अगला टॉपिक क्या है? प्रेशर। प्रेशर कितने बबल के अंदर, प्रेशर कितने ड्रॉप के अंदर, ये आपको निकालना है। और ये प्रेशर मैंने नहीं डेवलप किया, प्रेशर उसके अंदर अपने आप डेवलप हो जाएगा। पॉइंट क्लियर है यहां तक? तो इसके अंदर क्या बताया हुआ है इस टॉपिक के अंदर, कि अगर आपका लीक्विड का जो शेप है वो कुछ कंकेव टाइप शेप है या कन्वेक्स टाइप शेप है, जैसा भी शेप है, उस केस में इस पॉइंट पर सरफेस टेंशन कैसी होगी? ऐसी होगी, टेंजेंट होगी। हमने लास्ट टाइम डिस्कस किया था कि कर्व्ड सरफेस के ऊपर टेंशन टेंजेंशियल है, ऐसी इस पॉइंट के ऊपर भी कैसी होगी? कुछ ऐसे होगी। अब अगर और इस पॉइंट पर कैसी होगी? प्लेन, सीधी होगी ऐसे। इस पॉइंट पर, इस मॉलिक्यूल पर नेट फोर्स जीरो, ये जैसा है वैसे का वैसा ही है। इसमें नेट टेंशन कहां एग्जिस्ट करेगी? नीचे की तरफ। इसमें नेट टेंशन कहां एग्जिस्ट करेगी? ऊपर की तरफ। और अगर नेट टेंशन ऊपर की तरफ है तो नेट फोर्स भी, और ये फोर्स कौन अप्लाई कर रहा है? सरफेस टेंशन, ठीक। अब मुझे एक चीज बताओ, अगर मान लो कनकेव शेप बॉडी है तो अगर नेट फोर्स ऊपर की तरफ है तो वो ऊपर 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 हो रही है, लेकिन ऐसा नहीं होता ना। अगर शेप ऐसी है तो वो टिक जाती है ना, जहां है वैसी की वैसी रहेगी। अगर मैं इस पॉइंट की बात मानूं कि किसी का मेनिस्कस कनकेव है या कन्वेक्स है, तो सरफेस टेंशन की फोर्स तो उसको ऊपर लेके जा रही है, और अगर ऊपर लेके जा रही है तो यहां से क्या लगना चाहिए? कोई प्रेशर, कोई प्रेशर लगना चाहिए ताकि उसको इक्विलिब्रियम में लाया जा सके, पॉइंट नंबर वन। उसी तरीके से अगर यहां नेट फोर्स नीचे है तो ये तो अपने लेवल को नीचे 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 ले जाएगा लिक्विड, तो इसके ऊपर फोर्स किस तरफ लगनी चाहिए या प्रेशर कहां लगना चाहिए? इस सरफेस पे, ताकि फिर से क्या मेंटेन किया जा सके? इक्विलिब्रियम मेंटेन किया जा सके। जहां तक मुझे लगता है इस डायग्राम से समझना थोड़ा मुश्किल है, मैं आपको इससे बेटर एग्जांपल दे देता हूं। फॉर एग्जांपल, आप इसको याद आ रहे डायग्राम्स हैं, इसकी जगह पूरा पूरा डायग्राम लेते हैं। जैसे ये बबल है, बबल अंदर से खाली है, मींस एयर है, हाँ यहां पर लिक्विड है, कोई बात नहीं। तो अगर बबल इनसाइड आने की कोशिश करेगा बिकॉज ऑफ सरफेस टेंशन, सरफेस टेंशन की वजह से वो छोटा होने की कोशिश करेगा, तो बबल के अंदर जो प्रेशर है वो कैसे एग्जिस्ट करेगा? आउटसाइड, ऐसे, कि बबल के इनसाइड का प्रेशर है। और एक टाइम ऐसा आएगा जब बाहर से दिस इज फोर्स ड्यू टू सरफेस टेंशन, सरफेस टेंशन, एंड दिस इज प्रेशर ऑफ बबल इनसाइड अ बबल। अगर ये, और एक और चीज इसमें एक्ट कर रही है और वो है एटमोस्फेरिक प्रेशर, जो इसको दबाने की कोशिश करता है। याद रहे, तीन चीजें साइमल्टेनियसली काम कर रही हैं। एक सरफेस टेंशन की फोर्स, दिस इज फोर्स ड्यू टू सरफेस टेंशन मान लो, जो इस बबल को क्या करने की कोशिश करेगी? एरिया को मिनिमाइज करने की कोशिश करेगी, ठीक है। तो तीन इसमें वैल्यूज ले लेते हैं, बहुत सिंपल तरीके से समझते हैं। पहली सरफेस टेंशन की फोर्स, जो क्या चाहती है? कि बबल छोटा हो जाए। दूसरी एटमोस्फेरिक प्रेशर पी नॉट,
پی او جو مرضی بول لو, جو کیا چاہتا ہے پریشر کیا چاہتا ہے ایٹموسفیئر کا کہ ببل پھر سے چھوٹا ہو جائے, یہ بھی چاہتا ہے, یہ بھی دبا رہا ہے ببل کو. تو ببل چھوٹا ہونا شروع ہو گیا, تھوڑا بہت تو ہوگا ہی ہوگا, لیکن جیسے ہی چھوٹا ہوگا ببل کے اندر اپنا پریشر ڈیولپ ہو جائے گا پی آئی. ٹھیک, پی آئی, ببل ایکولیبریم میں آ گیا, ببل ایکولیبریم میں آ گیا اور رک گیا. اور اگر ایکولیبریم میں آ گیا تو ان دونوں نے مان لو اس نے پریشر لگایا, اس نے پریشر لگایا, اور مان لو سرفیس ٹینشن کی فورس کو اگر میں ایریا سے ملٹیپلائی کر دوں تو میرے پاس کیا آ جائے گا کہ جو پریشر ہے دیٹ از فورس اپون ایریا. اور یا پھر ایسے کرتے ہیں, یہاں ایسے کر لیں, دس از پریشر ڈیو ٹو سرفیس ٹینشن, ایک ہی بات ہے, ایریا وریا سے ملٹیپلائی ڈیوائڈ کر کے پریشر آ جائے گا, فورس ڈیوائڈیڈ بائی ایریا, ڈیوائڈ کرنا چاہیے تھا مجھے. اگر سرفیس ٹینشن کی فورس ہے تو سمجھو سرفیس ٹینشن کا پریشر بھی ہے, یا تو کلیئر ہے. اگر سرفیس ٹینشن کی فورس ہے کتنے ایریا پہ لگ رہی ہے, 4 پائے آر اسکوائر, تو سمجھو سرفیس ٹینشن کا پریشر بھی ہے. اب ایسے بات کرتے ہیں, یا تو دیکھو فورس میں بات کرتے ہیں یا پھر پریشر میں بات کرتے ہیں, تو میں پریفر کرتا ہوں کہ چلو پریشر میں بات کرتے ہیں. سرفیس ٹینشن کا پریشر چاہتا ہے کہ ببل چھوٹا ہو جائے, ایٹموسفیئرک پریشر چاہتا ہے کہ ببل چھوٹا ہو جائے, ان سائڈ کا پریشر ڈیولپ ہو جائے گا جو ان دونوں کو بیلنس کرے گا. اور اگر ان سائڈ کا پریشر ول بی ایکول ٹو, اگر پی ناٹ پلس پی ٹی ہو جائے تو سمجھو ببل کس میں آ جائے گا, ایکولیبریم. پوائنٹ کلیئر ہے یہاں تک؟ ٹھیک ہے نا, یہاں تک ایسا ہی ہوتا ہے. کانسیپٹ یہی ہے کہ پریشر جو اندر کا پریشر ہے وہ ہمیشہ باہر کے پریشر سے زیادہ ہو جاتا ہے, اور تبھی آپ کا ببل یا ڈراپ, ایک ہی بات ہے, ڈراپ کے اندر بھی سیم کہانی ہے, ڈراپ کے اندر پریشر آؤٹ سائڈ ہوتا ہے, اسی کو ڈراپ سمجھ لو. ایٹموسفیئرک پریشر جاتا ہے کہ ڈراپ چھوٹا ہو جائے, سرفیس ٹینشن کی فورس یا پریشر چاہتا ہے کہ ڈراپ چھوٹا ہو جائے, لیکن ڈراپ کا اندر کا پریشر چاہتا ہے کہ وہ چھوٹا نہ ہو اور ایکویلیبریم مینٹین ہو جاتا ہے. تو اس کا مطلب پریشر ڈیولپ ہوتا ہے کسی بھی ببل یا ڈراپ کے اندر, اور وہ اس ڈائگرام سے زیادہ سمجھ آ رہا ہے. وہ آدھا ڈائگرام تھا نا, تو آپ سمجھ لو کہ پریشر کیسے ڈیولپ ہو رہا ہے, چیز انکلوز ہوگی تو زیادہ سمجھ آتا ہے کہ پریشر ایسے ڈیولپ ہو رہا ہے. یاد ہے, کلیئر ہے, کوئی ڈاؤٹ کسی کو اس میں؟ اب مین جو کانسیپٹ ہے اس میں, ڈاؤٹ ہے پھر سے بتا دو. ایک ببل ہے, ببل وہ ایٹموسفیئر چاہتا ہے کہ وہ چھوٹا ہو جائے, تو وہ کتنا پریشر لگا رہا ہے, پی ناٹ. سرفیس ٹینشن کی فورس چاہتی ہے کہ ببل چھوٹا ہو جائے, فورس ہے تو پریشر ہے, اتنا پریشر سرفیس ٹینشن. اگر آپ کسی بھی بند چیز کو چھوٹا کرو گے, دباؤ گے, تو اس کے اندر کا پریشر ڈیولپ ہو جائے گا. جیسے ایک گیس کو سلینڈر میں اگر کمپریس کر دو گے, اندر کا پریشر ڈیولپ ہو جائے گا, تو لیٹ سے کتنا ڈیولپ ہو گیا, پی آئی. ببل کبھی نہ کبھی ایک اسٹیج پہ آگے رک جاتا ہے, اور چھوٹا نہیں ہوگا اور بڑا نہیں ہوگا, لیٹ سے وہ اسٹیج آ گئی. وہ اس لیے اسٹیج آتی ہے کیونکہ یہ پریشر ان دونوں کو کیا کرتا ہے, بیلنس کرتا ہے. ٹھیک ہو گیا, یا تو کلیئر ہے. اب نیکسٹ ٹاپک سنو. جو نیکسٹ ٹاپک ہے وہ ہے ایکسس پریشر کا. ایکسس پریشر, ایکسس پریشر کیا ہے؟ کوشچن آئے گا کہ بتاؤ کہ اندر کا پریشر مجھے معلوم ہے باہر کے پریشر سے زیادہ ہے, اور باہر کا پریشر از نون ایز ایٹموسفیئرک پریشر, تو بتاؤ کتنا زیادہ ہے. آبویسلی جو ابھی ہم نے ایکویشن کی تھی وہ پی آئی کس کے ایکول تھا, پی ناٹ پلس پریشر ڈیو ٹو سرفیس ٹینشن, اور پی آئی مائنس پی ناٹ کا مطلب اندر کا پریشر ایٹموسفیئرک پریشر سے کتنا زیادہ ہے, اتنا زیادہ ہے, یہ مجھے نکالنا ہے. اس کو بولتے ہیں ایکسس پریشر. ایکسس کا مطلب زیادہ, اور زیادہ کس سے زیادہ, اور کس کا زیادہ, کس کا پریشر زیادہ, ان سائڈ پریشر زیادہ, کس کے ساتھ کمپیرزن ہو رہا ہے, ایٹموسفیئرک پریشر کے ساتھ کمپیرزن ہو رہا ہے. تو آپ کو یہ بتانا ہے کہ کسی بھی ببل میں اندر کا پریشر ایٹموسفیئرک پریشر سے کتنا زیادہ ہے, یعنی کہ مجھے کیا نکالنا ہے, پی آئی مائنس پی ناٹ. نیکسٹ ٹاپک پڑھ لو, یہی ہے ایکسس پریشر کا ٹاپک ہے. اور سمجھ آیا یہ ٹاپک بیچ میں کیا کر رہا ہے؟ تب مجھے یہ کیلکولیٹ کر کے دکھانا ہے کہ ببل کا, ببل کے اندر ایکسس پریشر کیا ہے اور ڈراپ کے اندر ایکسس پریشر کیا ہے. کلیئر ہے ٹاپک, کیوں یہ ٹاپک آیا اور کیا نکالنا ہے اس ٹاپک میں, امپورٹینٹ مارک کر لو پلیز. آیا میرے کسی اسکول میں آیا تھا ابھی, ایک نمبر یا دو نمبر کا کوشچن فارمولا لکھنا آیا تھا, ایکسس پریشر کا فارمولا آیا تھا, سو ببل کے اندر 40 بائی آر, دو نمبر آیا تھا نا, پروف کرنا بھی آ سکتا ہے. تو دیکھو
तो इसमें एक्सेस प्रेशर के अंदर मैं क्या करने वाला हूं, सपोज करो एक मिनट के लिए कि कोई भी लेट से पहले लिक्विड ड्रॉप है, और प्लीज जहां लिक्विड ड्रॉप लिखा हुआ है उसको प्लीज अच्छे से स्टार लगा लो, ड्रॉप है, और अगली डेरिवेशन में सो जो है बबल है, इंपॉर्टेंट है। कई लोग ड्रॉप की जगह बबल कर देंगे, बबल की जगह ड्रॉप कर देंगे, गलत हो जाएगा। दोनों में बहुत बारीक डिफरेंस है। तो सबसे पहले हम एक्सेस प्रेशर निकालने जा रहे हैं ड्रॉप के अंदर। ड्रॉप, ये ड्रॉप है, ये ड्रॉप है, तो कंसिडर लिक्विड ड्रॉप ऑफ टेंशन टी, रेडियस आर क्लियर है। पी आई का मतलब प्रेशर इनसाइड ड्रॉप, पी नॉट का मतलब प्रेशर आउटसाइड ड्रॉप। सपोज दैट ड्रॉप का जो रेडियस है इंक्रीजेस फ्रॉम आर टू आर प्लस डेल्टा आर। अब ये इंक्रीज क्यों हो गया? देखो, इंक्रीज इसलिए हुआ, ये इंक्रीज किसने किया? इनसाइड के प्रेशर ने किया। देखो कहानी कुछ ऐसी है, मान लो इनसाइड का प्रेशर नहीं है, मान लो इनसाइड का कोई प्रेशर नहीं, दो मिनट के लिए मान लो, तो बबल क्या हो जाएगा? छोटा हो जाएगा। क्यों छोटा होगा? क्योंकि बाहर से सरफेस टेंशन एक्ट कर रही है, एटमोस्फेरिक प्रेशर एक्ट कर रहा है, उसको छोटा कर देंगे। मान लो कि उन्होंने मिलकर बबल को छोटा कर दिया बाय डेल्टा आर, ठीक है। लेकिन ऐसा होता नहीं है, ऐसा इसलिए नहीं होता क्योंकि अंदर का प्रेशर ऐसा होने नहीं देगा। जो इनसाइड का प्रेशर अब मान लो है, पहले मैंने क्या कहा था, मान लो नहीं है, अगर नहीं है तो बबल क्या हो जाएगा? छोटा। लेकिन अगर वो है तो बबल छोटा हो नहीं पाएगा। क्यों नहीं हो पाएगा? क्योंकि उस केस में इनसाइड का प्रेशर उसको छोटा होने नहीं देगा, ठीक है। यहां तक इन शॉर्ट एक ऐसा पॉइंट आ गया, या इसको ऐसे समझ सकते हैं, और भी आसान तरीका है। मान लो एक बबल था जिसका रेडियस आर था। आप ऐसे इमेजिन कर लो कि बबल डेल्टा आर छोटा हो गया, होने दो छोटा, कोई बात नहीं, हो गया। डेल्टा आर से ज्यादा छोटा वो हो नहीं पाएगा क्योंकि उसी टाइम उसमें डेवलप हो गया इनसाइड प्रेशर पी आई, ठीक है। तो देयर इज डिक्रीज इन एरिया, उस केस में एरिया डिक्रीज हो गया, तो उस केस में प्रेशर डिफरेंस कितना एक्ट कर रहा है? पी आई माइनस पी नॉट। दो प्रेशर एक्ट कर रहे हैं, एक पी आई प्रेशर यानी कि इनसाइड का प्रेशर है, और एक आउटसाइड का प्रेशर है। और कितने एरिया के ऊपर एक्ट कर रहे हैं? 4 पाई आर स्क्वायर। मान लो आपका जो भी रेडियस था आर प्लस डेल्टा आर, उससे आपने रेडियस को क्या कर दिया? आर कर दिया। मान लो आपका बबल का पहले रेडियस बड़ा था और इन प्रेशर डिफरेंस ने मिलकर क्या किया? उनको छोटा कर दिया, एटमोस्फेरिक प्रेशर ने थोड़ा सा छोटा करने की कोशिश की। तो प्रेशर डिफरेंस कितने? पी आई माइनस पी नॉट। यहां तक क्लियर है? अब इसके अंदर मैं आपको दो तरीके से समझाऊंगा, मतलब इसकी जो जस्टिफिकेशन है वो इंक्रीज के साथ भी हो सकती है और वो डिक्रीज के साथ भी। दो सिनेरियोस इमेजिन करेंगे, पहले एक लेके चलते हैं। अगर मैं ये बोलता हूं कि प्रेशर डिफरेंस ने रेडियस चेंज कर दिया बाय डेल्टा आर, तो कितनी फोर्स लग रही है इस प्रेशर डिफरेंस की वजह से? प्रेशर डिफरेंस इंटू एरिया। और वर्क डन कितना हो रहा है? फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट इज व्हाट? वर्क डन। तो इस प्रेशर डिफरेंस ने कितना वर्क डन किया? इस प्रेशर डिफरेंस ने इतना वर्क डन किया, ये फोर्स है। और फोर्स को किससे मल्टीप्लाई कर लिया आपने? डिस्प्लेसमेंट। और आपकी डिस्प्लेसमेंट कितनी हो चुकी है? आर से आर प्लस डेल्टा आर। तो आर प्लस डेल्टा और आर में कितना डिफरेंस है? डेल्टा। क्लियर है यहां? ठीक, अच्छी समझ आ रहे हैं यहां तक? मैथमेटिकली समझ आ रहा है? इसको थोड़ा सा और कॉन्सेप्ट क्लियर करते हैं, मेरे ख्याल से इसमें कंफ्यूजन होगी कि ये इंक्रीज और डिक्रीज में क्या चक्कर है। देखो इसको कैसे समझेंगे, सपोज करो एक मिनट के लिए एक बबल बना। बबल जब बना बाहर का प्रेशर पी नॉट था 8, मान न्यूमेरिकल वैल्यू से ज्यादा समझ आएगा 8। इनसाइड का प्रेशर था 10, इनसाइड का प्रेशर में ज्यादा होता है आउटसाइड से, तभी तो हम क्या निकाल रहे हैं? पी आई माइनस पी नॉट। ज्यादा क्लियर है? तो कितना ज्यादा है पी आई माइनस पी नॉट? कितना ज्यादा है? 2 ज्यादा है। अभी सरफेस टेंशन है नहीं, मान लो कोई सरफेस टेंशन नहीं है, ज्यादा क्लियर है? तो अगर ये नहीं है तो मुझे एक चीज बताओ, बबल का रेडियस क्या हो जाएगा? इंक्रीज हो जाएगा, सही है? और कितना इंक्रीज हो गया? बाय डेल्टा आर, सही है ना यहां तक? और अगर ऐसा हुआ तो उस केस में ये तो इंक्रीज होता ही जाएगा, इनसाइड का प्रेशर आउटसाइड के प्रेशर तक जब तक इक्वल नहीं होता। पर मैंने इसमें जब ये कॉन्सेप्ट यूज किया, मैंने एक चीज की बात नहीं की, सरफेस
टेंशन की। तो आपकी डेरिवेशन दो पार्ट्स में चल रही है, एक कि सपोज ऐसा होने दो, मान लो दो ही चीजें हैं, एक पी आई है और एक पी नॉट है। तो अगर पी आई और पी नॉट है तो ये दोनों प्रेशर डिफरेंस आउटवर्ड की तरह आउटवर्ड की तरफ एक्ट करेंगे, बिकॉज पी आई इज ग्रेटर देन पी नॉट, ये बबल के रेडियस को बढ़ा देंगे। तभी आपके असाइनमेंट में क्या लिखा हुआ है, रेडियस इंक्रीज बाय डेल्टा आर, क्योंकि अभी हम सिर्फ क्या कंसिडर कर रहे हैं, पी आई माइनस पी नॉट, हमने सरफेस टेंशन की बात नहीं की। यहां तक क्लियर है, कोई डाउट इसमें? अब सपोज करो सरफेस टेंशन ने अपना रोल प्ले करना शुरू कर दिया, ठीक, और मुझे सिर्फ एक चीज बता दो, जो आंसर दो आया वो इस तरफ होगा आउटवर्ड या इनवर्ड? आउटवर्ड होगा, बिकॉज पी आई इज ग्रेटर देन रेडियस कर्व में, यानी कि आउटवर्ड होगा। इसको अब मुझे यह भी पता है कि बबल इक्विलिब्रियम में आ जाता है, इक्विलिब्रियम में रुक जाएगा। रोकने के लिए एक और प्रेशर चाहिए जिसकी वैल्यू क्या होनी चाहिए, दो, जिसकी वैल्यू दो होनी चाहिए, और वो दो कौन लगाएगा, सरफेस टेंशन का प्रेशर। कहानी समझ आ गई, हिसाब किताब समझ आ गया कि आउटवर्ड 10 था और इनवर्ड एटमोस्फेरिक 8 था, डिफरेंस 2 था, 2 को बैलेंस करने के लिए सरफेस टेंशन भी है, जो कहां एक्ट करेगी, अंदर की तरफ एक्ट करेगी, जिसकी वैल्यू अगर 2 हो जाए, अगर 2 हो जाए तो 2 2 को कैंसिल कर गया, इक्विलिब्रियम आ गया। और मुझे मालूम है बबल में इक्विलिब्रियम तो आ ही जाता है, इसका मतलब ये सारे प्रेशर आपस में क्या कर रहे हैं, बैलेंस कर रहे हैं एक दूसरे को। क्लियर यहां तक? तो सबसे पहले सरफेस टेंशन को बीच में नहीं लेके आते, पहले 10 माइनस 8 कैलकुलेट कर लें, 10 माइनस 8 का मतलब पी आई माइनस पी नॉट। तो जब मैंने पी आई माइनस पी नॉट लिया, इसने कितने एरिया के ऊपर काम किया, 4 पाई आर स्क्वायर, प्रेशर इंटू एरिया क्या होता है, फोर्स, ये फोर्स बबल को बड़ा कर रही है, और कितना बड़ा कर दिया भाई, डेल्टा आर, तो फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, ये मेरे पास क्या आ गया, वर्क डन, स्मॉल वर्क डन, डेल्टा आर डिस्प्लेसमेंट छोटा है तो वर्क डन भी स्मॉल है। याद है, क्लियर है, ठीक, कोई डाउट किसी को इसमें? तो इतना काम, इतना वर्क डन कर दिया किसने, पी आई माइनस पी नॉट ने। अभी तक मैंने एक फैक्टर नहीं लिया और वो है सरफेस टेंशन। अब करें सरफेस टेंशन, तो देखो इसको संभाल के रखो। अब बात करते हैं, दिस स्मॉल वर्क डन इज डन बाय एक्सेस प्रेशर अगेंस्ट। अब देखो ये एक्सेस प्रेशर क्या कर रहा है, वर्क डन कर रहा है, प्रेशर लगा रहा है, वर्क डन कर रहा है, फोर्स लगा रहा है, बाहर की तरफ लगा रहा है, किसके अगेंस्ट लगा रहा है, सरफेस टेंशन क्या चाहती है कि ड्रॉप क्या हो जाए या बबल क्या हो जाए, छोटा हो जाए, ड्रॉप छोटा हो जाए, लेकिन ये प्रेशर क्या चाहता है कि ड्रॉप बड़ा हो जाए, तो ये अगेंस्ट वर्क डन लगा रहा है, अगेंस्ट दी वर्क डन बाय सरफेस टेंशन। तो दिस एक्सेस प्रेशर, दिस वर्क इज डन बाय एक्सेस प्रेशर अगेंस्ट फोर्स ऑफ सरफेस टेंशन एंड इज स्टोर्ड इनसाइड अ ड्रॉप इन द फॉर्म ऑफ प्रेशर एनर्जी डेल्टा यू। कहने का मतलब कि जो सरफेस टेंशन की वजह से जो फोर्स होगी, मैं उस फोर्स से वर्क डन निकालूंगा, वो वर्क डन क्या करेगा, इस पी आई माइनस पी नॉट के वर्क डन को अपोज करेगा। मान लो आपने बबल बनाया, आप मेरे पास आ गए, आपने कहा कि पी आई माइनस पी नॉट से बबल बड़ा हो गया, इसको रोको, ऐसे तो बड़ा होता जाएगा, तो मेरा नाम सरफेस टेंशन है, मैं आ गया, तो मैं क्या लगाऊंगा, वर्क डन कर दूंगा, उसको बड़ा नहीं होने दूंगा। तो मैं वर्क डन क्या कर रहा हूं, अगेंस्ट पी आई माइनस पी नॉट, पर पी आई माइनस पी नॉट तो प्रेशर है, और मैं क्या कर रहा हूं, वर्क डन कर रहा हूं, तो मेरे वर्क डन को पहले कन्वर्ट करना पड़ेगा या तो प्रेशर में, या आपके प्रेशर को कन्वर्ट करना पड़ेगा वर्क। तो हमने उल्टा कर लिया ना, आपके प्रेशर डिफरेंस को मैंने किसमें कन्वर्ट कर लिया था, वर्क डन में, और मैं अब क्या करूंगा, इतना ही वर्क डन निकालूंगा, लेकिन ये वर्क डन कौन करेगा, सरफेस टेंशन, जिसका फॉर्मूला आपको आता है कि वर्क डन या एनर्जी अपॉन इंक्रीज इन एरिया इज इक्वल टू सरफेस एनर्जी। अभी हमने टॉपिक किया था, तो डेल्टा यू को क्या लिख सकते हैं, सरफेस टेंशन इंटू इंक्रीज इन सरफेस एरिया, और सरफेस एरिया कितना इंक्रीज हुआ, पहले कितना था 4 पाई आर स्क्वायर, अब कितना हो गया 4 पाई आर प्लस डेल्टा आर स्क्वायर। स्टेप समझ आया, दिस इज इंक्रीज इन एरिया, और लेट से सरफेस टेंशन कितनी है इस ड्रॉप की, टी, ये क्लियर है। तो मैंने क्या किया, इतना वर्क डन किया डेल्टा, क्लियर,
ایک ورک ڈن کون کر رہا ہے پریشر ڈفرینس, ایک ورک ڈن کون کر رہا ہے سرفیس انرجی, اور دونوں اکویٹ کر دیں. کلیئر یہاں تک؟ تو اس میں ادھر دیکھو آگے لاسٹ اسٹیپ ہے, اس کو اوپن کر لیتے ہیں, اے اسکوائر بی اسکوائر ٹو اے بی, یہ ویلو آ گئی, یہ ٹرم اس سے کیا ہو گئی کینسل. ڈیلٹا آر اسمال ہوتا ہے, ڈیلٹا آر کا اسکوائر بہت بہت کیا ہو جائے گا اسمال, تو کین بی نیگلیکٹڈ. ڈیلٹا آر مینس 0.00001 بہت چھوٹا, تو اس کا اسکوائر از ویری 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 اسمال, اس کو نیگلیکٹ کر دیا. جب نیگلیکٹ کیا تو ڈیلٹا یو کی ویلو آ گئی ٹی انٹو وٹ 8 پائی آر انٹو ڈیلٹا آر, ٹھیک ہو گیا. یہ ورک ڈن کس نے کیا سرفیس ٹینشن نے کیا, اور وہ ورک ڈن کس نے کیا تھا پریشر ڈفرینس نے, اور دونوں کو کیا کرنا چاہیے اکویٹ. تو میں اس کو اکویٹ کرتا ہوں, میں نے اس کو اکویٹ کر دیا, ورک ڈن بائی پریشر ورک ڈن بائی سرفیس ٹینشن اکویٹ کیا, تو یہاں سے پائی سے پائی کینسل, فور سے یہ بھی کینسل ٹو آ گیا, ڈیلٹا آر سے ڈیلٹا آر کینسل, آنسر آ گیا 2T/R. ٹھیک یہاں تھا, تو ایکسس پریشر لیکوڈ ڈراپ میں کیا ہوتا ہے 2T/R, یہ یاد رکھنا, جتنا بڑا ریڈیس ہوگا اس حساب سے پریشر کی ویلو کیا ہو جائے گی چینج ہو جائے گی, بڑا ریڈیس پریشر کم ہو جائے گا, چھوٹا ریڈیس پریشر بڑھ جائے گا. یاد رکھ کلیئر ہے, ٹھیک ہے نا, یہ بیلنسنگ پوائنٹ سمجھ آ رہا ہے نا کہ بیلنسنگ کیسے ہو رہی ہے. اب جو کام ڈراپ میں کر رہے وہ ڈراپ ببل, وہ کام ببل میں بھی ہے, کیسے, کچھ نہیں کرنا, ایگزیکٹلی سیم ڈیریویشن ہے, پریشر ڈفرینس ورک ڈن کرے گا سیم ورک ڈن کرے گا, ڈیلٹا ڈبلو تک سب کچھ سیم ہے, لیکن جہاں ڈیلٹا یو ہے سیم ڈیریویشن ہے, ڈیلٹا یو کے اندر کیا آ رہی ہے سرفیس ٹینشن, اور ببل کے اندر کتنی سرفیس ٹینشن ہوتی ہیں دو, ایک نہیں دو, تو انرجی بھی کیا ہو جائے گی ڈبل, ٹی کو ڈبل کرو گے تو ببل کے اندر انرجی بھی ڈبل, ٹو سے ملٹیپلائی کر دیا, باقی کانسیپٹ سیم ہے کہ پریشر ڈفرینس کا ورک ڈن اور انرجی کا ورک ڈن سیم, سرفیس ٹینشن کا ورک ڈن اور پریشر کا ورک ڈن سیم, اکویٹ کرو تو ٹھیک ہے آنسر بھی ٹو کا فرق آئے گا, جہاں 2T/R ہے وہاں 4T/R آ گیا. بلکہ یہ اسٹیپ نوٹ کر لو, وہاں اسٹار لگا لینا جہاں ٹو لگایا ہوا ہے, جہاں ہم نے ٹو لگایا ہوا ہے پہلے, تو وہاں پر آپ نے کیا لگا دینا ہے, پیچھے ڈراپ کے اندر ٹو نہیں ہے, ببل کے اندر ٹو لگ جائے گا. سمجھ میں آ رہا ہے؟ اچھا, فری سرفیس کا میں نے بتایا تھا, ویسے آپ کے بیچ میں بتایا, اگر ایک ڈراپ ہے, ڈراپ کے اندر واٹر ہی واٹر ہے, اندر سرفیس ٹینشن ہوتی نہیں, سرفیس ٹینشن صرف باہر ہی باہر ہے. اگر آپ ببل کی بات کرتے ہو تو ببل کے کیس میں اندر بھی ایئر ہے اور باہر بھی ایئر ہے, تو اندر بھی سرفیس ٹینشن ہے باہر بھی سرفیس ٹینشن ہے. ٹھیک, اگر سپوز کرو ایک ببل ہے, سپوز ایک ببل ہے, اندر ایئر ہے, اور ببل کس میں ہے, پانی میں گر دیا, واٹر میں ہے, تو سرفیس ٹینشن صرف ایک ہوگی, دو نہیں ہوگی. اب یہ چیز کلیئر ہے؟ تو کئی کوشچن ہیں آبجیکٹو کوشچن, جس میں ببل واٹر میں ہے تو اس میں ٹو ٹی نہیں لینا, اس میں صرف ٹی لینا. نیکسٹ جو ٹاپک ہے کیپلیرٹی. ٹھیک, کیپلیرٹی ایکشن تو بڑا فیمس ایکشن ہے, چھوٹی کلاس میں پڑھا ہوا ہے, ایک ٹیوب کو پانی میں ڈالو, پانی کا لیول کیا ہو جائے گا, انکریز ہو جائے گا, دس از نون ایز اے کیپلری ایکشن, اپنے آپ پانی چڑھنا شروع کر دیتا ہے کیپلری ایکشن. لیکن اس کو اسٹڈی کرنے سے پہلے آپ کو ایک ٹاپک پڑھنا ہے جس کو بولتے ہیں اینگل آف کانٹیکٹ. دیکھو اینگل آف کانٹیکٹ کیا ہے, اینگل آف کانٹیکٹ ہے, اس کی ڈیفینیشن ہے, کیا ڈیفینیشن ہے, دیکھو اس کی ڈیفینیشن ہے کہ سپوز ایک کنٹینر ہے, اس کنٹینر میں ایک ٹیوب ہے, ٹیوب ہے, اور یہ ٹیوب بہت پتلی ہوتی ہے, اور سپوز یہ منسکس آف لیکوڈ ہے, منسکس سیدھا نہیں ہے, منسکس تھوڑا کنکیو ٹائپ ہے, گرا ایسے, ٹھیک ہے, نارمل واٹر ہے. دھیان سے دیکھنا, اس پوائنٹ پر
اگر میں ایک ٹینجنٹ ڈرا کروں یا اس پوائنٹ پر اگر میں سرفیس ٹینشن کا ویکٹر ڈرا کروں تو سرفیس ٹینشن کا ویکٹر نیچے بنے گا, ٹینجنٹ بنے گا. تو یہ ویکٹر نے, اس ویکٹر نے, کس ویکٹر نے, جو پانی کی سرفیس کے الانگ ویکٹر چل رہا ہے, اس نے اس ٹیوب کے ساتھ جو اینگل بنایا, مینس اس ٹیوب کے ساتھ, یہ آپ کی سالڈ ٹیوب ہے, یہ آپ کا واٹر کا منسکس ہے, اس کے ساتھ جو اینگل بنایا تھیٹا, اس کو بولتے ہیں اینگل آف کانٹیکٹ. تو اینگل آف کانٹیکٹ ہے, اینگل آف کانٹیکٹ وہ اینگل ہے جو لیکوڈ کی سرفیس کے اوپر جو ٹینجنٹ بنے گا اینڈ سالڈ کی جو سرفیس ہے, جو سالڈ کی سرفیس ہے, ان کے بیچ میں جو اینگل بنا اس کو بولتے ہیں اینگل آف کانٹیکٹ. اب لیکوڈ کا منسکس جس شیپ میں ہوگا اینگل آف کانٹیکٹ کیا ہوگا, ڈفرینٹ ڈفرینٹ ہوگا. اینگل آف کانٹیکٹ ڈفر کرے گا جیسے جیسے منسکس کیا ہوگا, ڈفرینٹ ہوگا. یہاں تک کلیئر ہے؟ اگر منسکس ایسا نہیں ہے, اگر مان لو منسکس ایسا ہے مرکری کی طرح, یہ مرکری کا منسکس ہے, ٹھیک, اس کیس میں ٹینجنٹ اوپر جائے گا, اور اگر ٹینجنٹ اوپر جائے گا تو سالڈ کے ساتھ اس نے جو اینگل بنایا دیٹ از گریٹر دین 90. تو مرکری کے کیس میں یہ اینگل از گریٹر دین 90, اور نارمل واٹر کے کیس میں دس اینگل از لیس دین 90. یہاں تک کلیئر ہے؟ اینگل آف کانٹیکٹ کلیئر ہے, دس از اینگل آف کانٹیکٹ. اب جو نیکسٹ ایکشن ہے جس کو کیپلری ایکشن بولتے ہیں اور ایسنٹ فارمولا بولتے ہیں, اس میں ہم نے اسٹڈی کیا کرنا ہے, اس میں یہ اسٹڈی کرنا ہے کہ اگر میں ایک لیکوڈ کو ٹیوب میں ڈالوں, وہ لیکوڈ لیول رائز کر گیا, کتنا لیول رائز کر گیا, ایچ ڈسٹینس رائز کر گیا, تو ایچ کی ویلو کتنی ہوگی لیکوڈ کے کیس میں, وہ مجھے سالو کرنا ہے. اباؤٹ 20-25 منٹس لگیں گے, نیکسٹ ٹائم اس کو نیکسٹ ٹائم سالو کریں گے. اچھا ایک جانے سے پہلے سنو, امن دھمن رکے جانا, گریما نہیں آئی, منو دو منٹ رکے جانا, کلاس تو نہیں اس کے بعد, موہت سنگلا, ریدم, رجت وجے, رجت وجے رکنا, اور بھومیکا, بھومیک دو منٹ رکو. اوکے آخری چیز, رکو رکو ایک منٹ رکو.